الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم عليكم بمجالس العلماء بنور الحكمة كما تبرد الشجر من الماء صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله
شريف الله. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وسندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم، عزیز نوجوانوں، پردے میں بیٹھ کر سننے والی عزیز بہنوں اور ماں، اس وقت آپ حضرات کے سامنے قرآن عزیز کی چند آیات شریفہ اور اللہ کی آخری نبی تاجدار مدینہ سبز گنبد کے مکین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مبارک حدیث کا سہارا لیا. اللہ ہم سب کو دھیان سے سننے کی توفیق بخشے، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ دوسروں تک پہنچانے کا درد ہمارے دلوں میں نصیب فرمائے. بزرگان محترم، قرآن پاک کی جو سب سے پہلے آیت شریفہ پڑھی ہے اس میں اللہ تعالیٰ شانہ نے اپنی ذات کی پہچان کروائی، اور دوسری والی آیت شریفہ میں انہوں نے اپنے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان کروائی. گویا آج اس مبارک مجلس میں اللہ تعالیٰ شانہ قرآن کی دونوں آیتوں میں سمجھا رہے ہیں کہ اللہ کون ہے، اللہ کو پہچانو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانو. پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اللہ کی ذات وہ ذات ہے، عبادت اس کے سوا کسی اور کی جائز نہیں. القیوم وہ ہمیشہ سے زندہ ہے اور وہ ہمیشہ باقی رہے گا. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، وہ ہمیشہ سے اور ہمیشہ باقی رہے گا. یہ جو قرآن پاک کی پہلی نبی آیت شریفہ پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا نام آیت الکرسی دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جو مسلمان صبح میں یا شام میں دکان میں یا فیکٹری پر یا اپنے جاب پر ایک مرتبہ بھی آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے تو وہ جگہ شیطان اور جنات سے حفاظت میں آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ آیت الکرسی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی پہچان کروا رہے ہیں کہ عبادت صرف اللہ کی. قرآن پاک میں اللہ نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. تیرے رب نے فیصلہ کر لیا ہے کہ تو اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرے گا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا یہ سجدہ اور ماتھا ٹکائے گا تو صرف اور صرف زور سے بولو کس کے ساتھ؟ اللہ. یہ اللہ کے حکم میں سب سے پہلا حق ہے کہ انسان عبادت کو خالص اللہ کے لیے کرے، اور بندوں میں سب سے
پہلا حق ماں باپ کا بچہ فرما بالوالدین احسان اور ماں باپ کے ساتھ احسان کا معاملہ کرو. اللہ کے حق میں سب سے پہلا حق اللہ کا ہے کہ عبادت کرو صرف اللہ اور بندوں کے حق میں سب سے پہلے ماں باپ کا حق. قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا ماں باپ میں سے دونوں کے دونوں برے ہو جائے یا دونوں میں سے ایک برا ہو جائے ایک کا انتقال ہو جائے تو فرمایا کوئی بھی برا ماں باپ کے سامنے اونچی آواز سے بات بھی نہ کرو اور فرمایا لا تقلهما ماں باپ کے سامنے اونچی نہ کرو ولا تنهرهما ماں باپ کو جھڑکو دے وقلهما قولا کریما اور ماں باپ کے سامنے نرمی سے بات کرو اونچی آواز سے بات نہ کرو. ارے مسلمانوں قرآن پاک میں دوسرے پارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا فرمایا اگر اولاد کی مان لے آئی اور ماں باپ ابھی تک ایمان نہیں لائے تو ماں باپ کا کیا ہوگا. فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي ما ليس لك به اگر وہ میرے مشرک ماں باپ وہ ابھی تک ایمان نہیں لائے وہ تجھے یہ کہے کہ ایمان چھوڑ. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں سب مل کر جواب دو ان کی یہ بات مانی بولو بھائی نہیں جائے. حضور صاحب فرماتے تھے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق مخلوق کی ماننے کے لیے اللہ کی نہیں توڑی جائے مخلوق کو راضی کرنے کے لیے اللہ کی نافرمانی نہیں کی جائے یہ اللہ کا حکم ہے. اگر مشرک ہے ماں باپ اور ایمان نہیں لائے اور اگر اولاد ایمان لے آئی تو اولاد اگر اولاد کو اگر کہے کہ تو ایمان چھوڑ دے تو اس بات کو نہیں مانی پائی. آج میرے ساتھ سورت سے ایک لڑکا آنے والا تھا. یہ لڑکا ابھی 15-20 دن ہوئے ہمارا نیوز پیپر جو نکلتا ہے دین دنیا اس کو پڑھ کر ایمان لایا کالج کرتا ہے یونیورسٹی بھی جاتا ہے اور آپ کو تعجب ہوگا مسلمانوں کروڑ پتی باپ کا بیٹا ہے کروڑ پتی باپ کا. اب اللہ کا شکر ہے وہ لڑکا اتنا ایمان پر مضبوط ہو گیا ہے کہ وہ ماں باپ کو ایمان کی دعوت دیتے ہیں. وہ لڑکا ماں باپ کو ایمان کی دعوت دے رہا ہے اور گھر میں چونکہ بت پرستی ہوتی ہے تو وہ مکان چھوڑ دیا اور الگ سے کمرہ رکھا ہے. ایمان اسی کا نام ہے کہ ماں باپ یہ کہیں اولاد کو ایمان چھوڑ دے وہ بات نہیں مانی جائے. اولاد کو چاہیے کہ اتنا مضبوط ایمان کرے کہ ماں باپ کو بھی جو ہے ایمان کی دعوت دے. فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. اللہ تعالیٰ فرمایا ایمان چھوڑنے کو کہے اور شرک کی طرف بلائے تو ماں باپ کی بات نہیں مانی جائے. اور آگے کیا فرمایا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. اللہ تعالیٰ فرما رہے چاہے تمہارے غیر مسلم ماں باپ نے تمہیں غلط باپ کی دعوت دی مگر مسلمان اولاد تم ان ماں باپ کی خدمت کو رد چھو. دیکھا کیسا پیار ہے. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. ان کا کھانا کھلانا پانی پلانا ان کے کپڑے دینا وہ بیمار ہو جائے تو دوا دارو کرنا مسلم اولاد کو حکم ہے کہ ماں باپ کی خدمت کو رد چھو. اردو زبان میں ایک شاعر کہتا ہے
اے زیا ماں باپ کے سائے کی ناقدری نہ کر، اے زیا ماں باپ کے سائے کی ناقدری نہ کر، دھوپ بہت کاٹے گی جب یہ درخت کٹ جائے گا۔ چار کہتا ہے جب اگر جھاڑ ٹھنڈک دیتا ہے اور اس جھاڑ کو کاٹ دو تو یہ سورج کی دھوپ تمہیں کاٹے گا۔ اسی طرح جب ماں باپ جیسے روحانی دو درخت کٹ جائیں گے تو ساری دنیا تجھے کاٹتا ہے۔ اردو زبان کے ایک اور شاعر کہتا ہے، بھائی بہنوں کا حصہ تقسیم ہوا تو شاعر کہتا ہے، کسی کے حصے میں مکان آیا تو کسی کے حصے میں دکان آئی، کسی کے حصے میں مکان آیا تو کسی کے حصے میں دکان آئی، میں سب سے چھوٹا تھا میرے حصے میں ماں آئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تمہاری سہولت ہو ہفتے میں ایک مرتبہ یا اور زیادہ موقع ملے، فرمایا ان کی قبر بن جائے، اور فرمایا جیسے تم ماں باپ کے ساتھ ان کے مرنے کے بعد بھی اچھا معاملہ کرو گے، تمہاری اولاد تمہارے ساتھ وہی اچھا معاملہ کرو۔ اور جو بلا ضرورت ماں باپ کو ناراض کرے گا اور ناراض کر کے دنیا میں جائے گا، مسلمانوں اللہ نے اپنی ذات کی قسم کھا کر فرمایا ہے، وہ میرا بندہ اس دنیا میں میری مان کھاتے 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 ماں باپ کی بے عزتی کرنے والا اس دنیا میں مان کھاتے جاتا۔ غیر مسلم ماں باپ کی نافرمانی کی اجازت نہیں ہے، بھائی سب مل کر زور سے بولے تو مسلم ماں باپ کی نافرمانی کی اجازت ہوگی نہیں ہوگی؟ بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا حضرات کے سامنے، ماں باپ کی خدمت تو بہت بڑی نعمت ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ نے ایک لمبی حدیث بیان کی ہے جس میں تین ساتھیوں کا ذکر کیا ہے کہ بنی اسرائیل کی قوم میں تین آدمی تھے۔ ابھی وہ پورا واقعہ بیان کرنے جاؤں گا تو دو گھنٹے ہو جائیں گے، اس میں سے ایک آدمی کا ذکر کرتا ہوں۔ یہ تین ایک مرتبہ سفر میں گئے تھے اور ایک غار میں آرام کرنے کے لیے چھپے تھے گفا کے اندر۔ مسلمانوں جیسے وہ آرام کرنے کے لیے گئے، اوپر پہاڑ پر سے پتھر کی چٹان آئی اور یہ جس غار اور گفا میں چھپے تھے وہ پتھر کی چٹان آ کر پوری طرح ان کو کور کر لیا، اور اتنا بھاری بھرکم پتھر کہ 100 آدمی ہو تو بھی اسے مل نہیں سکتا۔ اب جائے تو کہاں جائے، جیل سے زیادہ سخت معاملہ، غار میں چھپے تھے، غار میں آرام کر رہے تھے۔ اٹھے تو دیکھا کہ اوپر سے پتھر کی چٹان آئی اور پوری طرح وہ سوراخ کو بند کر دیا، باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں۔ اب ان تینوں نے کیا کیا، اللہ کے سامنے دعا مانگنی شروع کی۔ قرآن پاک میں فرمایا، مگر مسلمانوں ہمیں سمجھ میں نہیں آتا کہ اللہ کے سامنے دعا مانگنے سے بندہ اللہ کے کتنے قریب ہو جائے گا۔ قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا، امن یجیب المضطر اذا دعا ویشفی الصدور ویجعلکم خلفاء حالت سے پریشانی میں آ جاؤ، مصیبت میں آ جاؤ اور تم اللہ کو پکارو تو پھر کون ہے تمہیں مصیبتوں سے نکالنے والا؟ تین آدمی میں ایک آدمی تھا جس نے یہ دعا مانگی کہ اللہ، میں بکریاں چرانے کے لیے گیا تھا اور شام کو گھر آیا تو میں ذرا لیٹ پہنچا اور میرے ماں باپ اور بچے بھوکے پیاسے سو رہے تھے، اور روزانہ میں ان کو دودھ دیتا تھا، اے اللہ دودھ دیتا تھا، اور جب میں گھر پہنچا ہوں تو بھوکے بھی آتی تھی۔ مسلمانوں حدیث پاک میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پوری رات ماں باپ کے سرانے پر دودھ کا پیالہ کھا لے کر کھڑا تھا پوری رات، اور جب فجر کے وقت آنکھ کھلی یا جب کھلی مسلمانوں وہی تک وہاں تک وہ کھڑے کھڑے پیالہ لے کر کھڑا رہا، اس گار میں دعا مانگ رہا ہے،
اے اللہ مسلمانوں کیسی پریشانی کی حالت ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ارے تمہاری کشتی اور تمہاری سٹیمر گھور میں آ جائے دریا میں اور اب تم نا امید ہو جاؤ اور تم کہہ دو اور تم کہہ دو کہ اللہ ہمیں تجھے کوئی بچانے والا نہیں ہے. ابھی ایک پلین امریکہ سے آ رہا تھا وہ انڈیا آ رہا تھا بیچ میں کسی جگہ وہ فلائٹ نیچے اترنے والا تھا اور جب وہ نیچے اترنے کی تیاری کر رہا تھا مسلمانوں کبھی لینڈنگ کے لیے اس نے سوئچ نہیں دبائی تھی اس سے پہلے پلین خطرے میں آ گیا اور آگ لگی مگر اللہ کا کرنا ہوا. مسلمانوں عجیب سبق لینے جیسی بات ہے. اندر ایک فلم اسٹار تھا یہ سان فرانسسکو کا رہنے والا تھا امریکہ وہ اتنا بڑا فلم اسٹار تھا کہ امریکہ کے ایئرپورٹ پر اس کا انٹرویو لیا تھا اسی دن جس دن وہ چلا یہ ٹی وی چینل والے ان کے پیچھے پیچھے دوڑتے تو اس نے ایک سوال یہ کیا تھا میں نے انگریزی اخباروں میں پڑھا ابھی کی بات ہے 15-20 روز میں اس کا انٹرویو میں جو 25 سوال تھے اس نے ایک سوال یہ تھا آر یو بلیو ان گاڈ تو خدا کو مانتا ہے اس نے کہا نو آئی ڈیڈ ناٹ بلیو ان گاڈ نہیں میں اللہ کو بالکل نہیں مانتا. مسلمانوں سنو ذرا جب وہ پلین آپ کی لپیٹ میں آیا تھا آپ کی لپیٹ میں آیا وہ تو اللہ کو کرنا تھا کہ رکھ دیا آگے کا حصہ چل گیا اس سے پہلے پہلے نیچے اتر گیا بمبے فوراً آگے اور مسلمانوں پانی کا چھڑکا ہوا بڑی مشکلوں سے اندر سے لوگوں کو باہر نکالا. تو جو فلم اسٹار امریکہ کے ایئرپورٹ پر جس نے یہ کہا تھا کہ میں خدا کو بالکل نہیں مانتا ہوں ہمارے انگریزی اخبار ٹائمس آف انڈیا میں اس کا انٹرویو جب یہاں بمبئی لیا گیا اور وہ بچ گیا راستے میں کہیں اٹالی یا جرمنی میں وہ پلین اتارا گیا تھا اس کے بعد جب انڈیا دوسرے پلین میں آیا تو انڈیا والوں کو پتا نہیں تو ایک منٹ میں دنیا میں خبر پہنچ جاتا تو اس کو پوچھا گیا تھا کیا آپ نے انٹرویو میں وہاں کہا تھا کہ میں خدا کو نہیں مانتا ہوں تب یہ آگ کی لپٹ میں آپ آ گئے اور آپ کئی ہزار کلو میٹر اوپر تھے تو آپ کو اس وقت احساس کیا تھا. مسلمانوں اندر جو بلیک باکس ہوتا ہے بلیک باکس اگر پورا پلین بھی جل جائے تو بھی آپ اس کو چھو نہیں سکتی اور سارے انسانوں کی آواز اس میں ٹیپ ہو جاتی کہ آخری وقت میں جب لوگ مر گئے اس وقت لوگوں کی حالت کیا تھی. مسلمانوں سب سے زیادہ شور اسی فلم اسٹار کا تھا اس بلیک باکس میں اندر ریکارڈ آ گئی تھی اس نے کہا گاڈ سیور او گاڈ سیور او گاڈ سیور تین بار حتیٰ کا اللہ جانا میں اور آپ تو کہیں کتنی بار اس کے الفاظ ریکارڈ کیا اس نے بمبئی میں انٹرویو دیا کہ میری زبان پر یہ الفاظ دے کے خدا کو ہم سب کو بچا چاہتا ہوں. بھائی جب امریکہ کے ایئرپورٹ پر خدا نہیں تھا تو مصیبت میں کہاں آ گیا معلوم ہوا سب مل کر زور سے میں اس بولوں میں شخص چاہے انسان زبان سے انکار کرے مگر اللہ کی ذات ہر انسان کی رگ رگ میں ہوتی ہے. بولو نا بھائی زور سے بولو نا ہے کہ نہیں جو بمبئی جو امریکہ سان فرانسسکو کے ایئرپورٹ پر نہ کہہ رہا تھا کہ میں خدا کو نہیں مانتا ہوں جرمنی اور اٹالی کے ایئرپورٹ پر جب پریشانی میں پلین آ گیا اس کا جو ریکارڈ ہوا اس میں تھا خدا ہم کو بچا گیا خدا کہاں سے آ گیا معلوم ہوا کہ انسان خدا کو بولو بے شک اپنی ذات سے الگ کر ہی برحال مسلمانوں میں یہ عرض کر رہا تھا آپ حضرات کے سامنے کہ سب سے پہلا اللہ کا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. میں عرض کر رہا تھا کہ پریشانی میں جب تو مانگتا ہے اور تو پکارتا ہے اللہ کو تو تجھے زمین پر ہو ہواؤں میں ہو پہاڑ پر ہو پانی میں ہو تجھے کون بچا رہا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دعا ایسی چیز ہے دعا کہ بڑے سے بڑے گنہگار کو بولو بے شک اللہ سے قریب کر دے. مسلمانوں آج یہی دعا ہماری زندگیوں میں بالکل نہیں رہی. ارے مسلمانوں 5 وقت کی نماز چھوڑو
ہفتے بھر میں جو بڑی سنت کی نماز آتی ہے فرض نماز ہے جمعہ کا دن, اس میں بھی کثیر زیادہ سلام پھیرتے ہی لوگ نمازوں سے باہر جاتے ہیں. دعا مانگنے کا رواج اور دو خطبے کے بیچ میں امام جتنی دیر بیٹھتا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 10 گھڑیوں میں علماء نے لکھا ہے کہ کوئی ایک گھڑی بھی مقبول ہے جمعے کے دن میں کہ مسلمان جو بھی دعا مانگتا ہے اللہ قبول کر سکتا ہے. بعضوں نے کہا وہ گھڑی فجر کی بات ہے, بعضوں نے کہا سوال اور خطبے سے پہلے, بعضوں نے کہا دو خطبے کے بیچ میں, بعضوں نے کہا کہ نماز کے بعد, بعضوں نے کہا کہ اثر اور مغرب کے بیچ میں, اور بعضوں نے کہا کہ مغرب سے پہلے پہلے. مگر زیادہ موقت بات یہ ہے کہ دو خطبے کے بیچ میں, دو خطبے کے بیچ میں, اور دوسرا قول ہے کہ اثر اور مغرب کے بیچ میں. جو چاہے آدمی کو مانگ لینا چاہیے اللہ کے بارے میں, اور وہ دعا ضرور قبول ہوگی مگر یقین کمزور ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ جس چیز سے سب سے زیادہ ناراض ہوتے ہیں جس بندے سے, وہی کہ وہ جو بندہ دعا نہیں مانگتا اللہ کے بارے میں. لم يسأل اللہ يغضب عليه, جو اللہ سے نہیں مانگتا ہے اللہ اس پر غصہ کرتا ہے. ارے مسلمانوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا میں بتلایا تمہاری تقدیر میں اگر برا بھی کچھ لکھتا ہے اللہ نے, اس برائی کو کوئی بدل سکتا ہے, اس تقدیر کو تو دعا کسی وقت کوئی نہیں بدل سکتا. فرمایا لا يرد القضاء الا الدعاء, تقدیر کو بھی بدلنے والی چیز دعا ہے. پہلے سب مل کر زور سے انشاءاللہ کہو کہ آج ہی سے 24 گھنٹے میں 4 منٹ تو پھر وہاں میں چلو کہو انشاءاللہ زور سے کہ دعا ضرور بن. ارے مسلمانوں, گاڑی چلاتے چلاتے بھی آدمی دعا بن. برحال میں یاد کر رہا تھا حضرات کے سامنے کہ اللہ نے اپنے حق کے بعد بندوں میں سب سے پہلا حق ماں باپ کا بتایا. میں ذکر کر رہا تھا کہ آج کی مجلس میں اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو, عبادت صرف اور صرف اللہ کا, اور جب آدمی اللہ کی عبادت چھوڑتا ہے, سورج کی عبادت کرے, چاند کی عبادت کرے, ستاروں کی عبادت کرے, پہاڑوں کو پوجے, پتھروں کو پوجے, بت پرستی کرے, ہر آدمی ذلیل ہو کر رہتا ہے. مسلمانوں, عجیب واقعہ سناؤں کہ عبادت صرف اللہ کی ہوگی, اور جو اللہ کو چھوڑ کر دوسرے کی عبادت کرتا ہے اللہ اس شرک کو بھی ذلیل کرتا ہے اور شرک کرنے والوں کو بھی ذلیل کرتا ہے. اور اس کا ایک زندہ واقعہ میں اکثر سنایا کرتا ہوں. حیدرآباد میں پانی کا ایک سنگل, حیدرآباد ہندوستان کی تاریخی اور اتہاسی جگہ ہے. وہاں کچھ غیر مسلموں نے وہ پانی کے سروور کے بیچ میں اپنی عبادت گاہ بنایا اور اس میں 5,55,555 روپے 55 پیسے جمع کیے, 5 5 5 کی گنتی, اور سونے کی مورت رکھتے اور گولڈ کی. مسلمانوں, عبادت کا بیچ میں بنا دی, پول بننے کا باقی تھا, صرف پول بننے کا, اور وہ بھی بہت جلد بننے والا ہے. ایک تاریخ کیا ہو گئی کہ لوگوں کے لیے پوجا پاٹ کے لیے راستہ کھول دو, چاہے لوگ کشتیوں میں جائیں, پل بنے گا جب بنے گا. لوگوں نے بہت شور مچایا کہ تاریخ طے ہو گئی, اور ایک دن مقرر کر کے دوپہر کو 12 بجے کا وقت دے دیا. مسلمانوں, ہزاروں آدمی
غیر مسلم پانی کے سرور کے چاروں طرف آتے، ویڈیو والے، کیمرے والے، ٹی وی والے، اخبار والے سب حاضر. دوپہر 12 بجے وقت دیا تھا کہ اس کا اوپننگ ہوگا اور آج مہورت رکھی جائے. دیکھو اللہ تعالیٰ شرک کو اور کفر کو کس طرح ذلیل کرتا ہے، اس کی زندہ مثال ہمارے ہندوستان میں. مسلمانوں 30 منسٹر مہاراج سمیت، یہ 30 آدمی ایک پانی کی بوتل میں بیٹھ کر اس کو رکھنے کے لیے جا رہے ہیں. 20 منٹ باقی ہے مسلمانوں 12 بجے میں، لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ رکھی جائے 20 بجے اور تالیاں بجائی جائے. بالکل اس عبادت کا جو پانی کے بیچ میں بنائی تھی مورت رکھنے کی بوتل 2-4 منٹ باقی تھی. پانی اتنا گہرا تھا، اتنا گہرا، ابھی حیدرآباد جانا ہو تو جا کے دیکھنا تو پانی کا سروور کتنا گہرا ہے. دو چار منٹ 12 بجنے میں باقی تھی مسلمانوں وہاں پہنچنے میں، اور پانی کی بھور میں وہ کشتی آ گئی طوفان آیا اور وہ 330 پانی میں غرق ہو گئے. راجیش منہوترا ٹائمس آف انڈیا کا رپورٹر، مسلمانوں میں نے خود پڑھا، میں نے خود پڑھا ہے. منہوترا لکھتا ہے کہ جس کو وہ رکھنے جا رہے تھے اور خدا بنا کے رکھا تھا وہ سونے کی بنائی تھی، وہ بھی ڈوب گیا. انسانوں کی لاشیں پہلے ملی اور جس کو خدا بنا رکھا تھا وہ سب سے پیچھے ملی. اللہ کی شان دیکھو مسلمانوں. راجیش منہوترا وہ لکھتا ہے مسلمانوں، دل کے رونگٹے کھڑے ہو جائے ایسے الفاظ لکھ کے، ذرا دھیان دو مسلمانوں. اس نے لکھا کہ جو خود کو ہی نہیں بچا سکتا ہے وہ دوسروں کو کیا بچا سکتا ہے. بھائی زور سے بولو، بچا سکتا ہے. یہ ہے جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اللہ تعالیٰ شرک کو بھی ذلیل کرتا ہے اور بولو بے شک شرک کرنے والے کو بھی ذلیل کرتا ہے. اور اس سے معلوم ہوا کہ ایمان والے کو کبھی ذلیل نہیں کرتا. ہاں ایمان والے جب اعمال چھوڑتے اور گناہوں کی راہوں پر جائے تو اللہ تعالیٰ پیروں کے حوالے کر دیتا ہے. بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا مسلمانوں، عبادت صرف اللہ کی. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. اسی نے قرآن میں فرمایا عبادت اس کی ہوگی القیوم، جو ہمیشہ سے ہو اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہو، عبادت صرف اس کی. لا تَأْخُذُهُ سِنَةٌ وَلَا نَوْمٌ. اللہ تعالیٰ شان والے ارشاد فرماتے ہیں اللہ کی ذات وہ ذات ہے جس کو کبھی نیند بھی نہیں آتی اور جس کو نیند سے پہلے جھونکا بھی نہیں آتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اللہ کی ذات وہ ذات ہے، فرمان ساری دنیا بھی سو جائے تو بھی اللہ تعالیٰ نے بولو بھائی جاگتا ہے کہ نہیں جاگتا ہے. فرمایا سیکنڈ کے کروڑوں حصے میں اپنی کسی مخلوق سے وہ غفلت میں نہیں ہے، 24 گھنٹے ہر مخلوق پر ان کی نظر ہے. اس وقت قریب ہے تقریباً 11 بجنے جا رہے ہیں. اس وقت اللہ کی نظر اسی سیزن میں جیسے میرے اور آپ کے اوپر ہے، اللہ کی نگاہ کسی ٹائم پر بولو بے شک پوری کائنات کی نظر ہوتا. اسی کو قرآن میں فرمایا لا تأخذه سنة ولا نوم. اللہ کو جھونکا بھی نہیں آتا اور اللہ کو نیند بھی نہیں آتی. اللہ تعالیٰ سو جائے تو مخلوق کو مزہ پڑ جائے کہ چلو بھائی آرام کر لیں جو کچھ کرنا ہے کر لیں، مگر نہیں، وہ خالی کیوں کا علاج ہے. 24 گھنٹے اٹھی ہوئی نظر مخلوقات پر ہے. اسی لیے قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن جب اعمال نامے سپرد کیے جائیں گے تو یا تو سیدھے یا دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے، اور برے اعمال ہوں گے تو الٹی سائڈ یا بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے.
انسان اس کو دیکھ کر کہے گا کہ اللہ اکبر، جب سے پیدا ہوا تب سے لے کر بالغ ہونے تک، بالغ ہونے سے لے کر بڑھاپے تک، اور بڑھاپے سے لے کر موت تک، اے اللہ تعالیٰ ریکارڈ ہوگی۔ قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا، بندے کہیں گے لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها، اے اللہ یہ کیسا عمل نامہ ہے جس نے کوئی چھوٹا یا کوئی بڑا کوئی امر اس نے چھوڑا نہیں ہے، یہ اللہ جس نے سر چین رکھو، حتیٰ کہ انسان کے دلوں میں گزرے ہوئے خیال کا بھی رکھو رکھو۔ میں مثال سے ہمارے نوجوانوں کو سمجھایا کرتا ہوں، آپ کبھی دلی جاؤ، بنگلور جاؤ، اور بھروچ کی گاڑی لے کر جاؤ، جی جے 60، وہاں بعض علاقوں پر کیمرے لگے ہوئے ہیں، اگر آپ لال لائٹ پر آپ کی جی جے 16 لے کر پاس ہو گئے تو کیمرہ آپ کی گاڑی نمبر پلیٹ کو کیچ کر لے گا، بھائی وہ لوگ کرے گا نہیں کرے گا۔ اگر آپ وہاں سے بھاگ بھی گئے تو دلی کی پولیس بھروچ کی پولیس ہوئے، اور بھروچ کی پولیس بھی آپ کے گھر چھاپا مارے گی، اور اگر آپ نہ کہیں گے تو مسلمانوں آپ کو سی ٹی پلیٹ میں آپ کو بتلایا جائے گا کہ کس کی گاڑی، ٹائم کے ساتھ، بھائی زور سے بولنا، بتلائے گا کہ نہیں بتلائے گا، آپ پکڑے گئے، آپ کا پورا ریکارڈ ہو گیا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ شان نے فرمایا، اے میرے بندو، تم نے جو کیمرہ بنایا ہے ہمارے دیے ہوئے دماغ کے ذریعے سے بنایا ہے، ہم نے تم کو عقل دی ہے کہ کیمرے کا مشین کس طرح بنایا ہے، جب میں نے تم کو عقل دی اور دماغ اور میموری پاور دیا ہے، اس کے ذریعے سے تم نے کیمرے کا مشین بنایا، تم نے اپنے ہاتھ سے ایسا مشین بنایا کہ تم خود ہی اپنے آواز کو ریکارڈ کرتے ہو، تو کیا وہ اللہ جس نے تم کو دماغ دیا ہے کیا وہ تمہارے اعمال کو ریکارڈ نہیں کر سکتا؟ بولو بھائی، کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا؟ اس نے فرمایا 24 گھنٹے تمہارے ساتھ ہم نے فرشتے لگائے، فرمایا کرام کرام، وہ فرشتے بڑے عزت والے کاتبی، اور وہ لکھنے والے ہیں۔ بعض لوگ گھر بیٹھ کر قرآن کے مفسر بن جاتے ہیں، گھر والوں کو تعلیم کرتے ہوں گے گھر میں بیٹھے بیٹھے کہ ایک کا نام کرامن ہے، دوسرے کا نام کاتب ہے، تمہارے بابا نے کہا ایسا؟ کرامن کے معنی وہ فرشتے عزت والے، اکرام والے، ان کا احترام کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو باعث بنایا، اور کاتبین کتب سے، یعنی وہ لکھتے ہیں، تم اگر اچھا کام کرتے ہو تو داہنے ہاتھ والا فرشتہ لکھتا ہے، اور برے کام کرتے ہو تو وہ برے ہاتھ بائیں ہاتھ والا فرشتہ لکھتا ہے، اس کو کاتبین کہا، جس کو انگلش میں رائٹر کہا جاتا ہے۔ اور کرامن کے معنی انگلش میں آنریبل، باعزت، کاتبین وہ رائٹر ہے، لکھتے ہیں تمہاری ہر چیز۔ تو مسلمانوں عرض کرنے کا منشا ہے کہ فرشتوں کو 24 گھنٹے ہر انسان کے ساتھ لگا رکھا، اس سے اندازہ لگا انسان ایک ہے مگر جو ہمارے ساتھ رہنے والے فرشتے وہ ہیں دو دو ہیں، اس سے معلوم ہوا کہ جتنی مخلوقات پیدا کی اللہ نے اس سے زیادہ باڈی گارڈ لگا رکھا، کتنی زبردست ذات ہے۔ برحال مسلمانوں، میں یہ عرض کرتا ہوں کہ دین پہنچاؤ اور ہر مسلمان پہنچاؤ، مگر لوارے مت کر، عالموں سے پوچھ کر کرو، کتابوں میں علماء حق نے جو لکھا ہے وہ اندر جو لکھا ہے وہی پڑھو، یا اس کو دماغ میں لے لو پھر امت کو سمجھاؤ۔ ہم لوگ 365 دن لوگوں میں اسی لیے رہتے ہیں تاکہ علم پھیلے اور لوگ امت کو بتلائے۔ آج یہاں آیا ہوں، آئندہ کل خوشبو پارک میں، پرسوں سورت میں ہوں، اس طرح روزانہ کی روٹین چالو، 6 تاریخ کو حسینیہ میں آنا، یہ پورا مہینہ واگرہ تعلقہ، بھروچ ضلع، بھروچ شہر اور بڑودہ ضلع، کیونکہ اسکول مدرسے جہاں کمبائن ہے وہاں کے جلسے ہوتے ہیں۔ تو مسلمانوں، علم علماء سے حاصل کرو، علماء کی کتابوں سے حاصل کرو، اور اس کو امت تک پہنچاؤ تاکہ جہالت دور ہو جائے۔
میں تو کہتا ہوں مسلمان ہر مسلمان دین کا دائی بن جائے، دکان بھی دین کی دعوت کا ذریعہ بن جائے، مکان بھی، حتیٰ کہ مسلمان چورے چپاتوں پر بیٹھا اس کو بھی دین کی دعوت کا مرکز بنا، فیکٹری پر بھی دین کی دعوت، ہر عورت دین کی دائیہ بن جائے، مگر وہ بات جو قرآن حدیث میں نہ لکھی ہو اس کو کبھی بن جائے، جب تک اس کے بارے میں تحقیق ہو جائے گی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بات میں نے نہ کہی اور پھر کوئی کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے، بل یہ تباہ ہوا اللہ قال له في النار، اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانا جہنم میں، من قال في القرآن غير القرآن، جو قرآن میں قرآن سے ہٹ کر بات کہے گا وہ میری جماعت سے نکل جائے، دین تو اللہ نے بہت آسان کر دیا، بہت آسان کر دیا، اور جہاں بھی دین کو لے کر چلو گے مسلمان اللہ تمہارے ذریعے سے بہت بہت پہنچا، بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا حضرات کے سامنے، اللہ کا حق، اللہ تعالیٰ سمجھا رہے ہیں، لا تأخذوا سنة ولا اللہ کو نیند بھی نہیں آتی، دھوکا بھی نہیں آتا، لہو ما فی السماوات وما فی الارض، قرآن میں جگہ فرما گیا اگر تم نے کوئی دو مرد یا دو عورتیں تنہائی میں بیٹھی ہو تو یہ مت سمجھو کہ تم میں تیسرا کون نہیں، تم دو میں، زور سے بولو تیسرا کون ہے، اللہ تعالیٰ، تم چار ہو تو پانچواں اللہ، تم پانچ ہو تو چھٹا اللہ، تم اکیلے ہو تو تیسرا اللہ، تم سے بھی پہلے اللہ وہاں، ان کا علم، ان کی طاقت پوری کائنات کا چھائی، قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا یا لو وما تخفي الصدور، وہ تمہاری آنکھوں کے بھید کو بھی جانتا ہے، دیکھا کہ زمینوں کے بھاؤ بڑھ گئے اور اس عورت کا شوہر مر گیا اور بیچاری کو کچھ سمجھ نہیں پڑی، چلو تلاشی سے مل لو اور یہاں تک کانٹیکٹ کرو کہ گاندھی نگر تک پہنچ جاؤ اور پھر اس کی کروڑوں کی زمین کو کچھ لاکھ میں ہڑپ کر جاؤ، اللہ تعالیٰ فرما رہے تو ہڑپ کرنے کی بات تو دور، تیری نگاہ بھی نہیں پڑی کہ اس سے پہلے اللہ کو معلوم ہے تھا کہ تیری نگاہ میں امانت ہے کہ جائے اور تمہارے دلوں میں جو خیال گزرتے اللہ اس کو پہلے سے جانتے، بڑا مسلمانوں میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ان کا علم، ان کی طاقت پوری کائنات کا چھائی، اور وہ فرماتے ہیں آسمانوں میں جو کچھ ہے وہ ہمارا ہے، زمینوں میں جو کچھ ہے وہ ہمارا ہے، زمین ہماری، آسمان ہمارا، تم کو تو صرف ایک مدت کے لیے زمین کے کچھ ٹکڑے دیے، اور ایک منٹ تک کتنا، جب تک تمہاری موت کا، دو سال پہلے جاپان کا جب زلزلہ ہوا اس سے پہلے زلزلہ ہوا ویسٹ انڈیز کے پاس ہیٹی میں، وہاں کا بادشاہ جو تھا مسلمانوں اپنے محل میں تھا، آپ نے اس اخباروں میں دھیان سے نہ پڑھا ہو، میں تو ایسی چیزیں بہت دھیان سے پڑھتا ہوں، سبق ملتا ہے سبق، ہیٹی کا جب زلزلہ اور دھرتی کا ہوا بھی تین سال پہلے، تو اس کا جو بادشاہ تھا ہیٹی کا وہ اپنے مکان کے 32 آدمیوں سمیت زمین میں دھسا دیا گیا تھا، پوری بلڈنگ کے اوپر، جب زلزلہ آیا تو 5,500 آدمیوں کو اللہ نے موت، 5,500,000، بھائی زور سے بولو کتنے، 5,500,000 آدمیوں کو موت کے گھات اتار دیا تھا،
उसमें वक्ता बादशाह भी 32 आदमी समेत जमीन में डरता है, चार चार फूट उनकी जो है लाशें जमीनों में चली गई, खोद कर निकाली निकाल निकाल। भाई जरा सब मिलकर जोर से बोलो, मगर जलजले में अपने आप को बचा सका, बोलो बोलो बोलो। जैसे फकीर को मारने की ताकत रखता है, बोलो जोर से मिशन से बादशाह को भी मारने की ताकत रखता है, और वो है अल्लाह की ताकत। और मैं आसमानों में जो कुछ है वो अल्लाह का, आसमानों में क्या है मालूम? बुखारी शरीफ में है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अब तो तीसरा आसमान में चिड़चिड़ाहट पैदा हो गई, बोझ की बनी भाई, बोझ किसका? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, चार उंगलियों की मिकदार में भी जगह खाली नहीं है जो अल्लाह के फरिश्ते अल्लाह की इबादत कर सकते। मुसलमानों, बुखारी के हदीस में चार उंगलियों के बराबर भी जगह खाली नहीं, यानी कितनी जगह भी खाली नहीं, अंदाजा लगा लो सातों आसमान में इतनी मखलूकात है, तो जमीन पर तो बहुत कम मखलूकात। इंसान को तीन हिस्सा पानी दिया गया है और एक हिस्सा जमीन दी है, और एक हिस्सा जो जमीन दी है उसमें भी बहुत कम तादाद पर इंसान जमीन पर है, ज्यादातर बंजर पड़ी हुई है, और कुछ हिस्सा में खेती बाड़ी हो गई। तो अल्लाह के फरिश्ते कितने बनाए? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जैसे मक्के शरीफ में काबतुल्लाह शरीफ है, आमीन कहो अल्लाह हम सबको हज बैतुल्लाह और मदीने पाक की हाजिरी नसीब करता है। फरमा उसके बिल्कुल सीध में सातों आसमान पर एक अल्लाह ने काबा बनाया है, उसका नाम है बैतुल मामूर। बैतुल मामूर, मामूर के माना हर वक्त भरा हुआ, हर सेकंड भरा हुआ। फरमाया उस पर फरिश्ते तवाफ करते हैं, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह की कसम एक फरिश्ते की जब एक बारी आ जाती है कयामत तक उसको वो दूसरी बार मौका नहीं मिलता, कयामत तक दूसरी बारी नहीं मिलती। और बिल्कुल सही हदीस में है ये बात, तो अंदाजा लगा लो कि अल्लाह ने इंसान की पकड़ के लिए कितने फरिश्तों की तादाद बनाया। और सिर्फ जिब्रील अलैहिस्सलाम की ताकत के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीस में बयान करता है, मैं कभी कमजोर हदीस में बयान करता ही नहीं, मेरा मिजाज नहीं। हदीस का मतन बराबर न हो, या हदीस की सनद सही न हो, या अगर उसका रावी ज़ईफ है, मैं कभी बयान नहीं करता। सही हदीस में है हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला ने 600 पर दिए फरिश्तों को, पर पुराने बाग में बाद फरिश्तों को दो कर दिए, बाद को तीन, बाद को चार। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने 600 कर दिए। अब आप पीछे कहते हैं कबूतर जैसे हैं, चिड़िया जैसे हैं, मोर जैसे हैं, तो अल्लाह को मालूम है। हमारा ईमान बस बात कह दिए, हकीकत पर ईमान है, जैसा अल्लाह ने उनके पर बनाया वैसा है। मुझे एक मरतबा सूरत में एक नौजवान मुझे लगा कि बोलो ना, दो पर तो समझ में आता है कि पक्षी दो पर पे उठते हैं, चार पर भी समझ ले, मगर तीन वाली बात समझ में नहीं आती, तीन पर कहाँ होंगे? मैंने कहा रिक्शा तीन व्हील वाला है कि रिमोट कैसे चलता है? जब अल्लाह ताला तीन व्हील वाले रिक्शे को चला सकता है, तो तीन पर वाले फरिश्ते को नहीं उड़ा सकता हूँ भाई? बोलो उड़ा सकता है, नहीं सकता अल्लाह की बात करे कोई मुश्किल का बता। अब तो नौजवान इन्होंने होशियार करने लगे, होशियार करी कि वो मोटर बाइक को है ना जान घुस के एक व्हील पर चला जाए, एक व्हील ऊपर कर देते कल घोड़े घोड़े मरने के लिए। क्यों? उन्होंने वो पिक्चर देख रखा है धूम वाला, मैंने तो नहीं देखा, मैंने पेपर में देखा है। उसमें वो फिल्मी हीरो दौड़ता धूम करके चला था, कहते तो ये रोड पर दौड़ता है, फिर एक्सीडेंट होते हैं और सीधे कब्रिस्तान जाते हैं। अकल रखो, कल अल्लाह ने अकल बहुत बड़ी नहमत दी। पुराने पाक में है कि जो पागल लोग हैं उनको देखकर अपनी अकल पर अल्लाह की नियामत का शुक्र अदा करा। भाई बोलो ना, है कि नहीं? मैं सूरत शहर में इलाज के लिए बैठता हूं, तो ये अरबी दवाओं के लिए लोग मेरे पास तकरीबन 200 आदमी आते हैं सोमवार, और यहां मैं अंकलेश्वर में बैठता हूं जुमा को, तो यहां मेरे पास जुमा पढ़ाने जाता हूं तो बहुत कम टाइम होता है, मैं सिर्फ 25 आदमी मिल जाता हूं, इससे ज्यादा नहीं।
میرے پاس وہ بچے آتے ہیں مسلمانوں جو ماں کے پیٹ سے بالکل ماؤ گا صرف دیکھتے ہیں, ہنستے بھی نہیں, ہاتھ بھی نہیں ہلاتے, پاؤں بھی نہیں ہلاتے. اللہ تعالیٰ ہمارے بزرگوں کی قبروں کو نور سے بھرے, جو عالم دین بھی تھے, مفسر قرآن بھی تھے, حدیث کے بہت بڑے عالم بھی تھے, ارے مسلمانوں دین کے زبردست داعی بھی تھے. دنیا میں کہاں کہاں جا کر انہوں نے حدیث اور قرآن کو سیکھا, سب حدیثیں حاصل کی اور دنیا بھر میں اسلام بھی پہنچایا, اور مسلمانوں طب کا علم, ڈاکٹری کا علم انہوں نے حاصل کیا, اور پھر قرآن حدیث کے ساتھ ساتھ تفسیروں میں بھی لکھتے رہے اور مستقل عالمی میں کتابیں بھی لکھتے رہے. مکہ مکرمہ میں, مدینہ منورہ میں, مصر میں, کویت میں, ایجپٹ میں, ایسی کچھ کتابیں میرے ہاتھ میں آتی. میں لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ اس سے فائدہ اٹھا رہے. وہ بچے مسلمانوں چند مہینوں میں چلتے ہوتے, اور دیکھنا ہو تو سورت آؤ سو وردوں میں آپ کو بتلاؤں. ہوش نہیں, بالکل ہوش نہیں. جن کو ڈاکٹر لوگ یہ کہتے تھے کہ ابھی لے جاؤ یہ بچہ مر جاتا, ان کی پوری فائلیں میرے پاس رہتی, مگر ایسی دوائیں لکھتی ہیں, مجھے تو کچھ کام کرنا نہیں. میں تو ان کو بٹھایا بٹھایا جو لکھ کر گئے ہیں 1200-1300 سال پہلے, وہ کتابیں بھی چھپ رہی ہے. مسلمانوں آمین کہو, اللہ ان کی قبروں کو دور سے. کل ہمارے دوست کا فون آیا تھا کہ مولانا وہ بہت بڑے بزنس مین, ان کی بیوی کے پورے منہ میں چھالے پڑے تھوڑی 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 تھوڑی. اب آپ کہو کہ کہاں ڈھونڈنے جائیں گے عربی دے, وہ سب چیزیں جو یہاں ملتی ہیں وہ وہی تھی پہلے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی مکے میں کہ اللہ دنیا بھر کا فروٹ اور دنیا بھر کا مسالہ تو مکے میں جمع کر دینا. بولو بھائی قرآن میں دعا ہے کہ نہیں؟ اللہ نے وہاں جمع کی, میں وہی آگے بھی. ایک ہی دن میں نے ان کو کہا کہ یہ پہلا کیس ہے میرے پاس, ایک بار کہیں اور آیا تھا. یہ جامن آتا ہے نا جامن, اس کا رس اور شہد ملا کے کھا جاؤ. آج آئے رات کو صبح میں وہ بالکل غائب ہو, آج ان کا فون بھی آ گیا. کولیسٹرول اور پریشر کے بارے میں ایسا علاج لکھا ہے مسلمانوں, سادہ سمپل, 50 پیسے روپیے کا مشکل سے. اگر 3 ہفتے پیو زندگی بھر یہ ٹیبلٹ کھانے کی ضرورت نہیں, زندگی بھر. میرا کولیسٹرول 5% بڑھ گیا تھا, 5% بدن میں سستی آنے لگی. میں نے چیک اپ کروایا تو 5% بڑھا تھا, 95% نہیں. میں نے صرف 2 ہفتے دیا اس کو, پھر میں نے چیک کیا بالکل کلین ہو گئی. کیوں؟ مجھے 365 دن گوشت کھانے کا آتا ہے. ارے کیا بیان میں جاتے ہیں کوئی بھاجی تھوڑی کھلائے. اب لوگوں کو کہتا ہوں کہ میرے لیے بھاجی بناؤ, اب روز نہیں کھانا. کولیسٹرول بڑھتا ہے زیادہ تر نان ویج سے, دالوں سے, تلی ہوئی چیزوں سے. ایک مستقل عربی میں کتاب آئی کہ تلی ہوئی چیزوں کا کتنا نقصان, عربی میں لکھی 1200 سال کا. زیادہ تیل استعمال کرنا, زیادہ مرچ مسالہ استعمال, یہ جتنی بیماریاں ہیں زیادہ کھانے سے اور زندگی کے نظام کو بگاڑنا. برار مسلمانوں میں یہ عرض کر رہا تھا حضرات کے سامنے, اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کی قبروں کو روح سے بھر. میں یہ عرض کر رہا تھا حضرات کے سامنے, سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک بدن میں کتنے حصے ہیں اور کتنی بیماریاں لگ سکتی ہیں اس میں, ایک ایک جز میں کتنی بیماریاں آ سکتی ہیں, ان تمام پر انہوں نے ڈسکشن کیا. کتاب بہرحال میں یاد کر رہا تھا حضرات کے سامنے اللہ کی ذات کو, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, آسمانوں میں جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کا ہے اور زمینوں میں جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کا ہے. من الذی یشفع عنده
اللہ اپنی طاقت اترا دے، قیامت کے دن تمہاری کوئی سفارش نہیں کر سکے گا، ہاں نبی سفارش کریں گے یا کوئی اور کرے گا، گھر کا حاکم دین کرے گا، حاکم قرآن کرے گا، یا اولیاء اللہ ہمیں کوئی کرے گا، یا تمہارا کوئی دیندار دوست کرے گا، یا تمہارے ماں باپ تمہاری سفارش کریں گے، مگر قرآن پاک میں ہے وہی کر سکیں گے جن کو اللہ پرمیشن اجازت دے گا، ورنہ کوئی نہیں. اللہ اجازت دیں گے تو ہوگا، مگر اس کی کوئی گارنٹی ہے؟ کوئی سفارش کرے گا. بہرحال میں یاد کر رہا تھا آپ حضرات کے سامنے، مسلمانوں سب سے پہلا حق ہے اللہ کا، عبادت صرف اللہ کی ہوگی، اور عبادت بھی کیسی؟ جیسا اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے، جیسے فرمایا پانچ وقت کی نماز فرض، تو پانچوں وقت کی نماز فرض کو پورا کرنا، اور کبھی غفلت سے چھوٹ جائے یا نماز نہ اٹھنے بعد فجر میں، تو اٹھتے ہی پہلے وضو پیشاب پانی کر کے وضو کر کے پہلے نماز پڑھ. یہ پانچوں نمازوں کا حق ہے جس کو کہا جائے گا اللہ کی عبادت کیا. صرف جمعہ پڑھنے سے یا عید نماز پڑھنے سے آج مسلمان نہیں بنتا. مسلمانوں دین کا تو اتنا کام کرنا کل میں جمعہ پڑھ کر نکلا انکیشن سے، آپ کو تعجب ہوگا کتنے لوگ ہیں جو جمعہ کی نماز بھی نہیں پڑھتے، اور ہم لوگ مسجد میں بھیڑ دیکھ کر ایسا سمجھتے ہیں کہ دیکھو کتنا بڑا مجمع ہے. ایک مسلمان کل لاڑی پر کھائی سنگھ چنے اور چیکی بیچ رہا تھا انکیشور میں، اور مسلمانوں نے جب وہاں سے جمعہ پڑھ کر نکلا تو وہ ریڈیو بجا رہا تھا. میں نے اس کو پوچھا سلام کیا، میں نے دین کی دعوت شروع کر دی کل کی بات، نام پوچھا میں نے، میں نے کہا کتنے پیارے آدمی ہیں، کتنا اچھا جواب دیتے آپ، تو آپ نے جمعے کی نماز پڑھی نہ نہیں پڑھی؟ تو پڑھتے بھی ہوں گے نہیں کبھی کبھی؟ کہا میں نہیں پڑھتا. کیا عید کی نماز پڑھتے ہو؟ کہا عید کی دونوں نماز پڑھتے. اب اس سے اندازہ لگا کہ بعد ایسے بھی ہوں گے ان کو دوسرا سوال کرو کہ عید پڑھتے ہو تو نہ کہتے ہوں گے عید بھی نہیں پڑھتا. اس سے اندازہ لگا کہ دین کی محنت کی کتنی ضرورت ہے، یعنی اپنے اندر کتنی ضرورت ہے، غیروں کی تو بات چھوڑی. ارے کتنے نمازی لوگ ایسے کہ گھروں میں شادی آ جاتی، گھروں میں تو شادی کی خوشی میں نمازوں کو چھوڑ دیتے ہیں، شادی کی خوشی میں نمازوں کو چھوڑ دیتے ہیں. اور میں مسلمانوں کو نصیحت کرتا ہوں، تمہارے گھر شادی ہو اور اگر ملک کا بادشاہ بھی آیا ہو نا، تو اس کے لیے خادم چھوڑ دو اور کہو کہ جناب آپ ہمارے سروں پر ہیں، آپ ہمارے وزا پردھان ہیں، آپ ہمارے پرائم منسٹر ہیں، آپ ہمارے گھر شادی کھانے کی تقریب میں آئے ہیں، مگر میری نماز کا وقت ہو گیا ہے، ظہر ہو عصر ہو، جناب یاری آپ کے پیچھے ہم نے غیر مسلم خادم چھوڑ رکھا ہے، وہ آپ کی خدمت کرے گا، مگر جو میرا اور اللہ اور میرا اور آپ کا مالک ہے میں ذرا اس کو سجدہ کر دیا. بھائی زور سے بولو، ذرا زور سے بولو، بھائی سب مل کر بولو، نماز چھوڑ سکتے ہو؟ ارے مسلمانوں ہمارا حال تو ایسا ہے کہ ہم لوگوں کے گھر میں کوئی فورن سے مہمان آ جاتے ہیں تو بھی ہم لوگ نماز چھوڑتے ہیں. آج میرے چچادار بھائی دبئی سے آئے، ان کے گھر پر شادی ہے، انکلیشر سے 7 کلومیٹر دور نواگاؤں کراروے نے نجات نام کیا، یہ بھی ان کی کھڑی کھڑے ملاقات کر کے آ جاتے ہیں. وہاں نظام میں نے کہا تھا کہ ایک شرط پر آؤں گا شادی، مردوں کا کھانا الگ، عورتوں کا کھانا الگ. کل ایسا ہی کیا ہوا، اور فیملی کو اور والدہ کو میں نے کہہ دیا تھا کہ دیکھنا پورا خاندان ہمارا امین خاندان ادھر، میرا آبائی مطلب وہی ہے نواگاؤں، ہماری پیدائش دیوا میں ہوئی، ننیال ہمارا ماموں اور نانی وغیرہ ہمارے دیوا گاؤں کے تھے، اور والد صاحب یہی پڑھانے آئے، یہی شادی ہوئی، یہی انتقال ہو گیا، پھر ہم لوگ دیوا ہی کریں گے، ہم سب بھائی بہنوں کی پیدائش دیوا ہی میں، ورنہ باپ دادا کا وطن وہی ہے، اکلیشور سے 8 کلومیٹر دور نواگاؤں کرا رہا. تو ہمارا مین خاندان بہت بڑا، میرے گھر والوں کو کہہ کر آیا کہ سب سے پہلے کہنا جا کر کہ کسی کی نماز چھوٹنے نہ پائے کڑی کھچڑی کے چکر. میں نے آج کہا ان لوگوں کو کہ کڑی کھچڑی سب چھوڑو گے، 100 سال سے چلتی ہے، کوئی نئی آئٹم نہ ہو، کڑی کھچڑی کڑی کھچڑی، خدا جانے کڑی کھچڑی کھلا دیا،
دودھ کا پیسہ خرچ کرتے ہیں دودھ کا پیسہ. بہرحال مسلمانوں دین تو آدمی کو ہر جگہ دینی چاہیے. ہمارے حضرت مولانا محمد عمر صاحب پالنپوری رحمت اللہ علیہ تھے, ہمارے گجرات ہی کا سب کچھ تھا, گٹھامن کے رہنے والے تھے. میں جاتا ہوں پالنپور میں احمد آباد کے اوپر گٹھامن, حضرت مولانا کے مکان میں بھی میں گیا جاؤں کی پیدائش میں. آج وہاں دارالعلوم کا ہے ان کے گاؤں. حضرت مولانا فرماتے تھے کہ مسلمان تو سورج کے مانند ہے. آپ اگر پورے مکان کو بند کر دو, کھڑکیاں دروازے وینٹیلیشن بھی بند کر دو, تو بھی سورج اپنا فائدہ تمہارے مکان کی دیواروں پر اور چھتوں پر بھی چھوڑے. بھائی بولو چھوڑے گا کہ نہیں چھوڑے؟ اور جہاں سوراخ مل گیا یہ آپ کے مکان میں گھسنے کی کوشش کرے گا. کیوں؟ اللہ نے اس کو دعوت دی ہے کہ تو اپنی روشنی کو دنیا بھر میں پہنچا دے, دوست کو بھی پہنچا دے, دشمن کو بھی پہنچا دے. یہی بات حضرت مولانا عمر صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, مسلمان کی مثال سورج کی طرح ہے, تو اپنی دین کی دعوت کو دشمن کو بھی پہنچا دے اور دوست کو بھی ہوگی ہوگی ہوگی. بولو بھائی برحال میں یاد کر رہا تھا مسلمانوں, بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ نمازوں کی خوب پابندی کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پانچ نمازیں فرض ہیں مگر دو نمازیں قیامت کے دن اللہ کے دیدار میں مدد کریں. پھر بھی دیکھی صحیح ہے اللہ اگر تم سے ہو سکے تو یہ دو نمازیں نہ چھوڑنا. اللہ الفجر والعصر, سب مل کر بولو بھائی کون سی نماز ہے وہ؟ فجر اور عصر کی نماز. فرمائے وہ دو نمازیں کو مت چھوڑنا, فرمائے یہ دو نمازیں اللہ کے دیدار میں مدد کرے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے فجر اور عصر کی نماز چھوڑی وہ اللہ کے دیدار سے محروم. بھائی ذرا سوچو تنہائی میں بیٹھ کر کہ اللہ کے دیدار کے لیے فجر اور عصر کا نام کیوں لیا گیا؟ کیوں ظہر کا نام نہیں لیا, مغرب اور عشاء کا نام نہیں لیا؟ ارے مسلمانوں ظہر تو آدمی آسانی سے پڑھ لیتا ہے, دکان پر لوگ اپنے گھروں میں ہیں, گرمی کا موسم ہے, سردی کا ہے, برسات کا ہے, اور یہ وقت ہے لوگوں کے آرام کرنے کا, لہذا ظہر میں بھی لوگ آپ کو زیادہ دیکھا جائے, مغرب اور عشاء میں گھر پر آ گئے لہٰذا گھر میں آتا ہے. جو مشکل نماز ہے دو ٹائم, ایک فجر بستر چھوڑنا مشکل, پیاری پیاری نیند کو چھوڑنا مشکل, اور دوسرا مشکل ٹائم ہے اثر کا ٹائم, کام کاج کا وقت, جمع ادھار لکھنے کا وقت, دکان بند کرنے کا وقت, نوکروں کو پگار تنخواہ سیلری دینے کا وقت اثر کا ٹائم, دکان بند کرنا, اور پھر جناب گھر کا ہوم منسٹر بیٹھے وہ پوچھے کہ بچوں کے لیے کچھ لائے کہ نہیں لائے, نہیں تو لوگ کھٹیا کھڑی کر دیتے. اب تو بہت ڈینجر ہے, کیوں سب ٹیلی ویژن پر بیٹھتے ہیں, ٹیلی ویژن پر ان کو سکھایا جاتا ہے کہ خبردار جو تمہارا شوہر تمہاری بات نہ مانے تو ان کے سامنے ٹنڈی وہاں پر نکال اور کیس کرو. ہمارا انکلیشور میں ایک حویلی پھر لیا گیا, وہاں ایک نوجوان سسرال میں رہتا ہے احمد آباد. وہ ایک دن مجھے کہنے لگے کہ مولانا یار ایک تعویذ دو. میں نے کہا کیوں بھائی؟ کہ میری بیوی کبھی میرے سامنے اونچی آواز سے بات نہیں کرتی تھی, اب بات کرنے لگی. میں نے کہا وہ تعویذ سے نہیں ہوگا. میں نے کہا کہ تیرے گھر میں ٹی وی ہے؟ میں نے کہا ایک بات بتلا, ٹی وی آنے سے پہلے کبھی اونچی آواز سے بات کرتی تھی؟ کہا نہیں. میں نے کہا ٹی وی آنے کے بعد کرنے لگی تو اس سے پہلے؟ کہا ٹی وی آنے کے بعد ہی کرنے لگی. میں نے کہا کیوں؟ جب تو رکشے پر جاتے تو وہ گرمی سیریلیں دیکھتا اور سیریلوں میں ہی بتلاتے جاتے. بعض مطلب میں نے اخباروں میں پڑھا, ابھی سندیش پیپر نے ہیڈنگ لگایا نادی ارے ابھاری فلموں ہمیں ڈھونگ دھرا وغیرہ کی سیریلوں ہے سماج نے بگاڑی نہ کرا. ہیڈنگ کیا تھا؟ اس میں بہت سارے پوائنٹس لکھے تھے کہ لڑکے لڑکے ماں باپ کو پوچھے انہوں نے شادیاں کرتے سیریلیں دیکھتے ہیں, بیوی شوہر کے اوپر اونچی آواز سے بات کریے سیریلیں دیکھتے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے استادوں کی انگلش میڈیم ہندی میڈیم میں نافرمانیاں کرتے ہیں, یہ کیا اس لیے یہ انگلش میڈیم یہ جو ہے سیریلوں میں دیکھتے ہیں؟ بہت سارے پوائنٹس
مشرک کہتے ہیں. ہم لوگ کہیں گے تو آپ لوگ کہیں گے کہ آپ لوگ مولانا لوگ ایسی بات کہتے ہیں. لوگ سندیش پیپر والے نے لکھا تھا گجراتی کو میں نے ورڈ بھی سنا دیا. تو میں نے کہا چیلنج کی کوئی ضرورت نہیں, ٹیلی ویژن نکال دیا آٹومیٹک سیدھی ہو جائے. تو کہا ٹھیک ہے, اللہ کا شکر اس نے حقیقت میں نکال دیا. برہار مسلمانوں میں یہ عرض کر رہا تھا آپ حضرات کے سامنے, فجر مشکل ترین ٹائم اور فجر میں وہی اٹھ پائے گا جو جلدی سونے کی عادت کرتا ہے. جس کو آخرت کا فکر ہوگا تو وہی جلدی سونے کی عادت کرے گا. کتنے لوگ ایسے رمضان میں پوری پوری رات کرکٹ کھیلتے یا رمضان مبارک میں کیرم بورڈ کھیلتے ایسے بیکار کے باتیں کرتے رہتے ہیں, پھر فجر سے پہلے سونے جاتے ہیں فجر کی نماز بھی بستر میں جاتے ہیں. کیا فائدہ اس میں؟ اور عصر کی نماز کام کاج کا وقت, آپ بیوی بچوں کے لیے خریدنے کا وقت, گھر پر پہنچنے کا وقت, وہاں سے گھر کے لیے روانگی کا وقت کہ چلو گھر جانا تاکہ انسان مغرب پہلے پہلے مغرب بعد تک میں گھر پہنچ جائے. تو یہ بیزی ٹائم اثر کرتا ہے. فجر کی نماز سستی کا وقت ہے, پیاری پیاری نیند کا وقت ہے, اور عصر کی نماز کام کاج کا وقت ہے. ان دونوں ٹائم میں بستر چھوڑ کر اور کام کاج کو چھوڑ کر اللہ کو یاد کرنے جائے تو مسلمان اللہ کی دیدار کا بنا جائے. اس لیے علماء نے لکھا ہے جس کو پانچ وقت کی نماز کا پابند بننا ہے وہ پہلے یہ دو نمازوں کا پابند بن جائے, ایک فجر کی نماز کا پابند بن جائے اور عصر کی نماز کا پابند بن جائے. جو مشکل ٹائم کا پابند بن جائے گا بھائی بولو گے سر, وہ آسان نمازوں کا پابند بنے گا کہ نہیں بنے گا؟ انشاءاللہ بے شک بنا ہی جائے گا. مگر آج ہماری مسجدیں مرثیہ پڑے لوگ بے نمازی بن رہے ہیں, کیونکہ علماء کے ساتھ ساتھ دین کی دعوت کرنے والوں کے ساتھ ساتھ ماں باپ علماء اور دین کے دائیوں کا ساتھ نہیں دیتے, خانقاہ والوں کا ساتھ نہیں دیتے. ماں باپ اگر بچپن سے یہ تھام لینا کہ میرا بیٹا یا بیٹی بالغ ہونے سے پہلے اللہ کے سامنے سجدہ کرنے والے بن جائیں اور کبھی اللہ کی نافرمانی نہ کرے, قبر تک جائے سکتی ایک نماز ان کی نہ چھوٹے, تو مسلمانوں چاہے ایجوکیشن دو, ڈاکٹر بناؤ, انجینئر بناؤ, پروفیسر بناؤ, لیکچرر بناؤ, ممبر آف پارلیمنٹ بناؤ, آدمی اللہ کا سچا بندہ بن گیا. مگر مشکل یہ ہے کہ ماں باپ ساتھ نہیں دیتے. جب سب مل کر کام کریں گے نا مسلمانوں, کبھی جا کر سماج ہاتھ میں آئے گا. آپ نے ریلوے کی پٹری کو دیکھا, ریلوے کی جو پارٹ ہوتی ہے لوہے اور لوکھنڈ کی ہوتی, کتنی مضبوط پارٹ ہوتی ہے جس پر گاڑی دوڑتی ہے, آپ اندازہ لگا لو اس کا وزن کتنا مضبوط ہوگا. مگر جب کارکن لوگ, خدمت کرنے والے مزدور لوگ جب اس کو اٹھاتے ہیں تو اس کا کانٹریکٹر بھی اس میں ہاتھ مارتا ہے, وہ آواز دیتا ہے اور یہاں تک کہ خود بھی ہاتھ مارتا ہے, تو وہ لوہے کی سب ترین پارٹ کو اٹھانا ان سب کے لیے آسان ہوتا ہے. بھائی وہ آسان ہوتا ہے. ایسے اگر پورا سماج پر سارے لوگ مل کر محنت کریں, خاص کر کے ماں باپ, تو مسلمان یا اولاد ہاتھوں سے نکلنے نہیں چاہیے. بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا حضرات کے سامنے, عبادت صرف اللہ کی ہوگی اور پانچوں وقت کی نمازوں کے ساتھ ساتھ اور بھی نفل کی توفیق ہو جائے, تہجد کی توفیق, عشرا اوابین کی توفیق, چاش کی توفیق, یہ سب قیامت کے دن وزن ہوگا. جتنا زیادہ وزن ہوگا اتنا زیادہ ترازو نیکیوں کا بھاری رہے گا, اور جتنا جس کا ترازو نیکیوں کا بھاری رہے گا وہ جنت میں جانے کا مستحق. بہرحال میں نے پہلی بات جو عرض کی وہ اللہ کی بات, عبادت بھی اللہ کی اور مانگیں گے دعا. بولو بھائی کس سے مانگیں گے؟ اللہ سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ اگر چپل کی پٹی بھی ٹوٹ جائے تو اللہ سے مانگو, ترمذی کی حدیث میں. اور فرمایا گھر میں نمک کا ٹکڑا بھی چاہیے تو نمک کا ٹکڑا بھی اللہ سے. مسلمانوں جس نے اپنے مالک کو پہچانا, اللہ کو پہچانا, وہ جنتی بن گیا. اگر آپ یہ بات سمجھ گئے تو آگے کی بات اللہ تعالیٰ شان ہو, اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی
پہچان کروانا. فرمایا ما کان محمد نبا احد من رجالکم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. اللہ کے بعد ساری مخلوقات میں سب سے اونچا درجہ آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ جو ماں باپ کا ذکر آیا تھا وہ مسلمانوں رشتے دار اور عام انسانوں کے مقابلے میں سب سے پہلے ماں باپ کا تھا, مگر وہ یوں پوچھے اللہ کے بعد سب سے بڑا درجہ کس کا, تو بولو سب مل کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ فرمانا قال محمد نبا احد من رجالكم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی کے باپ کی طرح مت سمجھو. ولكن رسول اللہ, لیکن وہ اللہ کے نبی اور رسول ہے. اور آگے ایک بڑی بات فرمائی, وخاتم النبیین, اور فرمایا وہ سارے نبیوں کے سردار ہے, امام الانبیاء ہے, امام الرسول ہے, سید الانبیاء ہے, سید الرسول ہے. قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اللہ تعالیٰ فرمانا قرآن پاک میں اے میرے بندو اور اے میری بندیو, اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرے تو میرے نبی جو کہے وہ بات مان. قرآن پاک میں اللہ نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا خذوا ما آتاکم الرسول فخذوا, آتاکم الرسول فخذوا وما نهاکم عنه فانتهوا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تم کو دے دے اس کو پکڑ لو, اور جن سے روکے اس سے رک جاؤ, اسی میں تمہاری مدد. عربی زبان کا ایک شاعر کہتا ہے, شاعر نے بھی غضب کیا, عربی زبان کے شاعر کہتا ہے محمد بشر پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم, شاعر کہتا ہے محمد بشر محمد بشر ليس كالبشر يا قوت حجر ليس كالحجر. کیا غضب نقشہ کھینچا ہے شاعر کہتا ہے ایک راستے میں پڑا ہوا پتھر دیکھو وہ کب سب بچے ہی اٹھا کے پھینک دے رہے. فرمایا ایک راستے کا پڑا ہوا پتھر اور ایک وہ پتھر جس کو ڈائمنڈ اور ہیرا اور جواہر اور موتی کہا جاتا ہے. شاعر کہتا ہے جیسے ان دو پتھروں میں آسمان اور زمین کا فرق ہے, ایسے اللہ کے نبی اور عام انسانوں میں آسمان اور زمین کا فرق ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں باپ حضرت عبداللہ تھے, ان کی والدہ اور ماں کا نام حضرت آمینہ تھا, وہ انسانوں کی اولاد میں پیدا ہوئے. اللہ تعالیٰ فرمائے عام انسانوں میں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں فرق یہ ہے کہ وہ اللہ کے نبی تھے, ان پر وحی نازل ہوتی تھی, ان پر قرآن اترا, اور تم پر ایک بھی وحی نازل نہیں ہوتی. برائے مسلمانوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ بہت اونچا اللہ کے بعد. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دھیان سے سنو, اپنے مبارک نام کے ساتھ آئے آئے اپنے نبی کے نام کا ذکر کیا, جہاں ذکر کیا معلوم ہے اللہ تعالیٰ نے جہاں یہ فرمایا کہ تم اپنے رب کو یاد کرو وہاں فرمایا اپنے نبی پر درود بھیجو, اپنے نام کے ساتھ اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک نام کا ذکر کیا فرمایا وذكر اسم ربي اپنے پروردگار کو یاد کرو جب جب فرما فصلى, تو تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھو, بھائی زور سے ایک بار پڑھو صلی اللہ برائے مسلمانوں میں یہ عرض کر رہا تھا حضرات کے سامنے آپ کا بہت اونچا مقام, اللہ تعالیٰ نے آپ کو معجزے کا فرمایا,
جیسا حدیثوں میں لکھنا ہے کہ اولیاء اللہ کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ کرامت ظاہر کرتا ہے، ایسے نبیوں کے ہاتھ پر معجزہ ظاہر کرتا ہے. معجزہ کہا جاتا ہے دوسرا انسان اس کو کرنے کا عاجز بن جاتا ہے، عاجز اسی سے معجزہ بنا، معجزہ دوسرے انسان اس کو کر نہیں سکتا، جیسے نبی ہی کرتا اللہ تعالیٰ ان کو طاقت دیتا ہے. جان سے سنو، اللہ تعالیٰ نے تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 10,500 معجزہ عطا فرمایا. بھائی زور سے بولو کتنا عطا فرمایا؟ 10,500. اور آپ کا سب سے بڑا معجزہ قرآن پاک جو اللہ نے آپ کے سینے مبارک پر نازل کیا. یوں تو آپ کو آپ کے 10,500 معجزہ ہیں، اس میں سے چند نمونوں کے طور پر سنا دیتا ہوں، پھر دعا کرا لیتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے، ایسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات کی مخلوقات کے بولو بے سب نبی ہے. آپ انسانوں کے نبی تو جنات کے بھی نبی، آپ جنگل کے جانور کے نبی تو آپ اڑنے والے پرندوں کے بھی نبی، آپ جنگل کے کیڑے مکوڑے حشرات الارض کے بھی نبی، آپ زمین کے ہر مخلوق میں درخت اور جھاڑ کے. اس لیے آپ کے موجودہ سن ابھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہر مخلوق آپ کی اطاعت کرتے ہیں. حضرت جابر رضی اللہ عنہ حدیث بیان کرتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دین کی دعوت پھیلانے کے لیے ہم نکلے، اتنے میں راستے میں یہودی مل گیا. یہ یہودی جو ہے مچھلی مارنے کا کام کرتا ہے، مگر اس دن اس کی مچھلی، اس کی جال میں مچھلی نہیں آئی بلکہ سانپ کی شکل کا ایک جانور پھنس گیا. سانپ کی شکل جس کو ہم لوگ گجراتی میں گوئی بولتے ہیں، گوئی بچپن میں ہم اسکول پڑھتے تھے تو اس کا ایک قصہ آتا تھا، چندن گوئی اور پاٹلا پاٹلا. افریقہ کے بعض علاقوں میں دیکھا مسلمانوں ڈر لگے، روڈ پر سے جانے میں ڈر لگے، گاڑی کے ذریعے اتنی پاٹلا گوئی، او ایک دو تین چار پانچ بہت زیادہ. ادھر میفکنگ کی سائڈ تو اللہ کی طرف کھیتوں میں سے نکلتی رہتی ہے، جیسے برازیل میں سانپ بہت زیادہ، دنیا بھر کے سانپ برازیل میں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساری مخلوقات کے رکھتے ہیں. حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرمانا میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، وہ یہودی کی جال میں گوہ آ گئی تھی، گوہ عربی میں اس کو فبتل کہا جاتا ہے، وہ مار کے لائے آسان نے اس کو کھڑا کیا، وہ نیچے اتر آتا اونٹ پہ سوار تھا. اے بھائی ابھی تو بہت اچھا انسان ہے، تیرے اندر ایک کمی ہے، اگر تو کلمہ شریف پڑھ لے تو جنت میں داخل ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی دعوت ہر جگہ پہنچ رہی تھی تو اس کو بھی دین کی دعوت، اور اس کو پہنچی تھی مگر ابھی تک ایمان نہیں لایا. آج اسے موقع دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک شک لگائی اور کہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج میں مچھلی مارنے کے لیے گیا تھا مگر میری جال میں مچھلی نہیں آئی، مگر مچھلی کی جگہ ایک سانپ جیسی شکل کا ایک جانور آیا ہے، مار کر لایا ہوں. اس نے کہا میں جس ذات کی پوجا پاٹ کرتا ہوں، میں زمین پر اس کو دے مارتا ہوں، مرا ہوا سانپ جیسی شکل کا ہے، میں اس کو زمین پر دے مارتا ہوں، اگر یہ سانپ جیسا جانور زندہ ہو کر آپ کے نبی ہونے کی گواہی دے دے تو اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں ایمان. اس لیے کہ یہودی اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں، اتنا ہے کہ وہ غلط کرتے ہیں، وہ بت پرستی بھی کرتے ہیں. مگر قرآن اترنے کے بعد جو یہودی ہو یا عیسائی ہو، کوئی بھی قوم ہو، اللہ کا حکم ہے کہ اس پر ایمان لائے ورنہ جنت میں نہیں جا سکتا. یہودی کو کہا کلمہ پڑھ لے، اس نے شرط لگائی اگر یہ مرا ہوا جانور زندہ ہو کر یہ بول دے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں تو میں ایمان لاؤں گا.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے لو لگائے آئے آئے کتنا مضبوط تعلق اللہ کا. اسی سیکنڈ میں جواب آیا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس مرے ہوئے جانور کو یوں کہو تم باذن اللہ اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جا. وقل من انا حدیث میں تو بول کے اولیاء اللہ کے ہاتھ پر کرامت ظاہر ہوتی ہے تو نبیوں کے ہاتھ پر بولو بھائی کیا ظاہر ہوتا ہے موجود ہے. وہ جانور اسی شیطان میں زندہ ہو گیا سب مل کر بولو زندہ کس نے کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر موجود ہو گیا. اور زندہ ہو کر وہ جانور زبان نکال کے بولا یا نبی اللہ اے اللہ کے نبی یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول انت رسول رب العالمین آپ رب العالمین کے نبی اور رسول ہے وہ خاتم النبی اور آپ سارے نبیوں کے سردار ہیں اور آگے کیا بولا سورۃ یاسین سے یا سید حدیث میں اس کے الفاظ ہے کہ وہ جانور زندہ ہو کر کیا بولا اور آگے بولا اے نبی وہ نبی جو سارے نبیوں کے سردار ہے قیامت کے دن گنہگاروں کے لیے سفارشی بن کر آئیں گے یا زید وفا یو بلتے اور آگے کیا بولا دھیان سے سنو قد افلح من صدق وہ یہودی سن رہا ہے وقد خاب من کذب اے اللہ کے نبی جو آپ کے ہاتھ پر ایمان لایا وہ کامیاب ہوگا اور جو آپ کے ہاتھ پر ایمان چھوڑ دیا وہ جہنمی ہو جائے گا جو آپ کا انکار کرے گا وہ جہنمی ہو جائے گا. یہودی حیران رہ گیا جانور مرا ہوا ہے میں مار کر لایا ہوں زندہ ہو کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی گواہی ہوئی اسی وقت ہاتھ بند نے کیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیٹھ کر مسلمانوں ایمان میں داخل ہونے کا وقت آتا اللہ نے اس کو ایمان میں داخل کیا. عبداللہ بن سلام امام بخاری رحمت اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا کتنا بڑا یہودی عالم انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام والی کتاب تورات میں پڑھا تھا کہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوں گے اور ان میں یہی اچھی اچھی صفات ہوں گی تو سمجھ جانا کہ وہ اللہ کے آخری نبی اور تورات میں لکھا تھا کہ اگر تم زندہ رہو اے یہودی ہو تو ان پر ایمان لائے گا وہی جنت میں جائے گا. عبداللہ بن سلام نے اپنے علاقے میں بیٹھ کر پڑھتے گئے تھے تو ان کو معلوم ہوا کہ وہ نبی مکے میں ظاہر ہے اور مدینے پاس آ گئے ہیں. تو مسلمانوں اپنے علاقے سے سفر کر کے آ گیا مگر انہوں نے آ کر پوچھا کہ اللہ کے نبی کہاں تھا لوگوں نے کہا کہ مسجد نبوی میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم ابھی باہر نہیں گئے نماز ہو گئی تھی آپ کا ایسا واضح کر کے باہر تشریف لایا عبداللہ بن سلام یہودیوں کا اتنا بڑا عالم مسلمان باہر نکل سلام کے مصابہ کی اپنی پہچان کروایا کہا میں یہودیوں کا عالم کہا میں نے آپ کا نام سنا بہت چچا تھا عبداللہ بن سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنے لگے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں مدینہ منورہ سے ایک بکری خرید کے لایا ہوں یہ بکری ابھی ابھی باری ہوئی ابھی اس کو بچہ ہوا نہیں ہے بچہ ہو تو دودھ نکلے ابھی ابھی بالغ ہوئی ہے اور اس نے ابھی تک کوئی بچہ نہیں دیا بچہ دے تو دودھ نکلے بے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہیں تو اپنا ہاتھ مبارک لگا دے اور جو دودھ دینا شروع کر دے تو اللہ کی سب سے ایمان لاؤں گا اور میں سمجھ جاؤں گا کہ آپ کے ہاتھ میں موجودہ رہے گا اور آپ اللہ کے ہاتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوس میں جو صحابہ کرام تھے ان سے کہا کہ برتن کی لائن لگاؤ برتن ایک برتن نہیں بن گیا برتن کی لائن لگائی اسی سیکنڈ میں اللہ سے لو لگتا مسلمانوں کو دعا مانگنے کے ساتھ کھڑی ہوتی اس کی ایک لذت ہے جو بندے اور اللہ کے سوا تیسرا کوئی نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو تنہائیوں میں رونے کی توفیق عطا فرمائے. دعا تو بہت بڑی چیز ہے مسلم میں تو ابھی بھی راستے میں دعا مانگتے مانگتے جا رہے آج تو رونے کو خدا جانے بہت جی چاہتا ہے روئے بغیر مسلمانوں مومن کی زندگی میں مزائی دوسرا سر فرماتے تھے دعا مانگو تو دعا میں رو رونا نہ آئے تو رونے جیسا منہ بھی بناؤ اللہ کو منہ بھی بناؤ
آپ کا اصل کتنا روتے تھے صحابہ فرماتے تھے کہ جیسے پانی گرم کرنے کے لیے ہانڈی رکھی اور کھول مارتا ہو اس طرح سے آپ کا اصل تحجد میں ہوتے آواز میں نے پھوٹ مارتا برحال بھائی آج کر رہا تھا حضرات کے سامنے دعا مانگنے کا موقع آپ کو معلوم ہے شیطان نے بھی اللہ سے دعا مانگی اور وہ دعا اس کی قبول کر دی اس نے کیا دعا مانگی تھی کہ اللہ مجھے قیامت تک زندہ رکھا اللہ نے قبول کر دیا اور اس نے یوں کہا تھا لو ہوئے انہوں میں نہیں میں تیرے بندوں کو قیامت تک بہکاتا رہوں گا اور آپ یوں بھی کہا تھا لا تجد اکثر ہوں شاکرین پرانے پاک میں اور تو اپنے بندوں میں سے اکثر کو ناشکرا پا میں ان کو گرا دوں گا آج دیکھو ہم مسلمانوں کے ہی آگے اتنی نعمتیں ملتی ہیں تو بھی اللہ کے ناشکرا کے ناشکری نہ کوئی یہ کہنے کے لیے تیار نہیں کہ اللہ سب نعمتیں دے دے قرآن پاک نے ایک آیت نازل فرما دی اور مومنوں کو سمجھایا تمہاری کل نعمتیں سبھی اللہ یہ میرے بندوں تم کو جو بھی نعمت ملی ہے بولو بے شک زور سے بولو یہ سب اللہ تمہاری کل نعمتیں تم زندہ ہو تو بھی اللہ کی نعمت بولو بھائی تمہیں ایمان ملا تو اللہ کا انعام تم زندہ ہو تو اللہ کا انعام حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رب اجعلنی شکرا اے اللہ تمہارے سب سے زیادہ شکر کرنے والا بندہ بنا دے راج سب سے زیادہ شکر مصیبت پر صبر کا حکم ہے اور نعمتوں پر شکر کا حکم ہے اللہ تعالیٰ ہمارے جب بندے شکر کرتے ہیں تو پھر میں ان کے اعمال کی قدردانی کرتا ہوں برابر مسلمانوں میں یہ عرض کر رہا تھا وہ یہودی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ دیکھ کر ایمان لے ارے مسلمانوں آپ معجزوں پر کیا کہنا بخاری کے بعد سب سے بڑی حدیث ہے کتاب حدیث کی صحیح مسلم امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مکہ مکرمہ میں پتھر تھا اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سے وہاں سے گزرتے تھے تو وہ پتھر حضور کو ہمیشہ سلام کرتا یہ آپ کا معجزہ تھا کہ پتھر آپ کو سلام کرتا یہی راوی اگر جاد رضی اللہ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگل سے گزر رہا تھا اتنے میں بکری کے رونے کی آواز آئی ہے جنگلی بکری کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر ادھر دیکھا تو دیکھا کہ دوار غار اور گفا کے پاس ایک شیر نے بکری کو پکڑ لیا بالکل زندہ ہے بھاگ نہیں ہاری نہیں اور وہ بولی بولی حدیث میں یا نبی اللہ یا اللہ کے نبی میں آج بچوں کو دودھ بھی نہیں پلایا اور صبح صبح ہی میں گھاس پر پانی پینے کے لیے جنگل میں آئی اور شیر سے مجھے پکڑ پکڑ اللہ کے رسول یہ شیر سے چھڑوا دو اگر اس کو مجھے کھانا ہے تو مجھے ابھی چھوڑ دے میں اللہ کی قسم کھا کر کے دوں بکری بات کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مشکات شریف میں یہ بات کرا میں اللہ کے رسول یہ مجھے تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دے میرے بھوکے پیاسے بچوں کو دودھ پلا کے پھر مجھے کھا جائے اگر میرے بچوں کو بھوکے ہوتے میرا معمول میں صبح میں اس کو دودھ پلا آپ سراسر میں ایسی نگاہ کرم دیکھی ہے مسلمانوں اس شیر کی طرف کہ تھر تھر کانپنے لگا اور جیسا کانپنے لگا کہ مسلمانوں اس کے دونوں آگے کے پنجوں سے بکری چھوٹی اور سیدھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دوڑتی ہوئی آئی حدیث پاک میں آپ نے اس کے سر پر ہاتھ مبارک پھیرا اور فرمایا جا تو اپنے بچوں کے پاس واپس چلی جا دوبارہ آنے کی کوئی ضرورت نہیں واپس چلی مسلمانوں وہ بکری بولی کہ اللہ نے سلام کی وجہ سے مجھے اچھا چارا ملا ادھر شیر ایک ہی جگہ کھڑا تھا کانپ رہا حدیث پاک میں ہے کہ وہ بولا اے اللہ کے نبی اگر آج آپ نہ ہوتے تو یہ بکری کو میں لقمہ بنا کے کھاتا جنگل کی بکریاں آپ سے بات کرتی تھیں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکری چرانے کے لیے نکلے صحابہ بکری چراتے چراتے آگے نکل گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا پیچھے رہ گئے
एक सहाबी ने देखा है झाड़ के नीचे किसी परिंदे के छोटे छोटे बच्चे, जैसे चीतर और कटेर के बच्चे आते हैं, तो उन्होंने अपने जो कपड़ा आरब लोग रखते थे, रुमाल रखते थे धूप से हिफाजत के लिए, धूल से हिफाजत के लिए, तो उन्होंने उसमें बांध दिए बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, और बाल के सर पे लग गए। मगर देखा नहीं कि बच्चों की मां ऊपर झाड़ में बैठी है। वो सहाबी जैसे लेकर आगे निकले, बच्चे मां की वजह से परेशान और मां बच्चों से परेशान, बच्चों की वजह से परेशान, दोनों की चिल्लाने की आवाज आ रही। मगर वो सहाबी ने देखा कि ये तो हलाल है, ज्यादा इसको बड़ा करके खाएंगे जब तक, ये सोचकर ले लिया। वो जैसे निकले कि उसकी जो मां ऊपर बैठी थी वो चक्कर चकराती हुई दौड़ी और सहाबी रजी अल्लाह के सर पर शोर कर ये घूम रही थी। इतनी देर में उसकी निगाह पड़ी उस परिंदे की, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जैसी निगाह पड़ी मुसलमानों बोली, ये मौजूदा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। भाई बोलो ने बेशक था कि नहीं, क्या बोली? या नबी अल्लाह, या रसूलुल्लाह, या अल्लाह के नबी, अल्लाह के रसूल। क्या बोली? आपके साथी को खबर नहीं है कि माँ बच्चों की वजह से परेशान और बच्चे माँ की वजह से परेशान, इनको कहो भी छोड़ दे, मेरे बच्चे बहुत छोटे। हुजूर से बातचीत की। मुसलमानों आप शासन का कहना था और उसने आप शासन के साथी ने बच्चे छोड़ छोड़ ध्यान से सुना, आप और सहाबा दोनों साथ हो गए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा दोनों साथ हो गए। जैसे साथ हुए कि वो मां जो आई वो सीधे बच्चों को अपने परों के नीचे समेटे और आसमानों से वही नजरें हुई। वो सहाबा भी खड़े हैं जो बकरियां चराने के लिए आए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो वही नजरें हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे सहाबा, जैसे इस मां को अपने बच्चों से मोहब्बत है, अल्लाह की कसम, अल्लाह को अपने ईमान वाले परिंदों से इससे भी ज्यादा मोहब्बत है। साहबा को तलकीन कर जंगल के परिंदे उड़ने वाले आप शासन से बातचीत करते, इससे मालूम हुआ मुसलमानों अल्लाह के बाद ताजदार मदीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा बहुत बड़ा, बहुत बड़ा। मुसलमानों का फर्ज है जैसे अल्लाह का जिक्र ज्यादा से ज्यादा करें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सुभानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। तो कुरान में हुक्म है फसल्ला नबी पर भी करो सल्लल्लाहु, ज्यादा से ज्यादा दुरूद शरीफ पढ़ने का हुक्म है। मगर आज के मुसलमानों में ऐसे लोग हैं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के दावे करते हैं और उनकी सुन्नतें उनके घरों में गायब, उनकी जिंदगियों में गायब। बहुत सारे मुसलमान हैं दुनिया में। भाई जी मैं यूं कहूं जुबान से कि मुझे हुजूर से मोहब्बत है, सब मिलकर कहो भाई मोहब्बत आ जाएगी ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा चेहरा मुबारक बनाना पड़ेगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ना पड़ेगा, आपकी सुन्नतों पर अमल करना पड़ेगा, आपने जिन गुनाहों से बचने का हुक्म दिया उनसे बचना पड़ेगा, तब जाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे मोहब्बत करेगा। अगर एक मिसाल से समझाऊं, एग्जाम्पल, मैं अगर यूं कहूं कि भाई मुझे बहुत सर्दी लगती है, बहुत ज्यादा ठंडी का माहौल है, अब इस सर्दी को किस तरह खत्म करूं, तो क्या मैं बैठे बैठे अगर यूं बोलता रहूं स्वीटर कंबल, स्वीटर कंबल, स्वीटर कंबल, कंबल, भाई बोलो जरा जोर से, सब मिलकर जवाब दे, ऐसा बोलने से सर्दी खत्म हो जाएगी ना? उसके लिए पापड़ बेलने पड़ेंगे, मैं हलाल रोजी कमाओ, फिर स्वीटर खरीद के लाओ, मोजे खरीद के लाओ, कोट खरीद के लाओ, काम पट्टी खरीद के लाओ, और जनाब जो है कंबल ले आओ, और वो मैं ओढ़ू, उसके बाद जाकर मेरी जो है सर्दी खत्म होगी। इतने लंबे पापड़ बेलने पड़ेंगे। यही मामला, उससे बड़ा मामला जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का है कि सिर्फ जुबान की जमजमा खर्च से दोनों पैसे जोर से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होने वाली नहीं। हीरो होंडा पे गाड़ी चल रही हो, फोर व्हीलर गाड़ी में हो, एसी में बैठे हो, अल्लाह को कसरत से याद है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज्यादा से ज्यादा दुरूद शरीफ पढ़ो, तो फिर अल्लाह ताला आपको अपना अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महबूब बना, फिर करीब वक्त में अल्लाह ताला आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब में दीदार भी करेगा। हमारे अमृतसर में एक साहब है,
बहुत पढ़े लिखे, बहुत पढ़े लिखे, बिल्कुल ये कि 35 वर्ष की उम्र होगी, 40 होगी, वो कसरत से हुजूर साहब को ख्वाब में देखते, कसरत जब से बाली हुए कॉलेज के जमाने कभी ढाई छह नहीं मिला, और इतने पावन मुसलमानों गुरु शरीफ हजारों की तादाद में पढ़ता हो जाऊ, वो कह रहे मौलाना बहुत कसरत से हुजूर साहब को ख्वाब में देखते। फिर एक दिन आए मुझे कहने लगे यार अब की बार हुजूर साहब का चेहरा मुबारक साफ नजर नहीं आया, और आया तो ऐसा लगा कि हुजूर सलासन नाराज से लग रहे। तो मैंने उन्हें पूछा, देखो उनका तो ध्यान नहीं गया, मैंने उनको ये पूछा कि आपकी रोजी क्या है, अभी आपकी कोई रोजी बदली तो नहीं हुई? अब समझ में आया कि शायद इसी वजह से मुसलमानों एक बैंक में मैनेजर बन, और बैंक में मुसलमानों सूदी और व्याजी कारोबार लिखना पड़ता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने व्याजी कारोबार के लिखने वाले पर, उसकी मदद करने वाले पर, और बैंक की लोन पर सिग्नेचर करने वाले पर भी लानत उतार दी। और फिर उन्होंने छोड़ दिया कि मौलाना आप जो कह रहे हैं बात बिल्कुल सच्ची, तो यही वजह एक प्राइवेट कंपनी में थे वो, तो मुसलमानों इसलिए जॉब लिया इन्होंने कि गवर्नमेंट का जॉब है, हालांकि वहां ज्यादा था प्राइवेट कंपनी, मगर इस बहाने कि हमेशा का जॉब हो जाएगा तो अल्लाह पर ईमान छोड़कर इधर आया, ये नुकसान हुआ, देखो वापस उसी जगह चले, हलाल रोजी मिल जानी चाहिए आदमी, मगर आदमी हराम काम में करता। इसलिए उलमा ने लिखा है कि दूसरा कोई रास्ता न हो तो बैंक का कारोबार अभी चालू रखे, मगर कोशिश ये करे जॉब के साथ साथ ये दूसरी हलाल रोटी जल्दी से जल्दी मिल जाए, वो भी गुंजाइश के दर्जे में, वरना आदमी को इतना ईमान मजबूत रखना चाहिए कि उसी सेकंड में वो चीज छोड़ देनी चाहिए। उन्होंने छोड़ दी, वो जो रात में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब में नाराज से लग रहे थे किस वजह से? भला मुसलमानों में ही अर्ज कर रहा था हजरात के सामने कि जुबान से यूं कहेंगे हम, तो सिर्फ जो है आदमी मुसलमान नहीं बनेगा, अल्लाह से मोहब्बत करना हो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसी जिंदगी गुजारी वैसी हजार नहीं पड़ेगी। हमारे नौजवानों को मैं दाढ़ी की सुन्नत के बारे में कहा करता हूं, और मां बहनों को पर्दे के बारे में कहता हूं, दूसरा सब फरमाया कयामत से पहले पहले मुसलमानों के दरमियान भी इस्लाम अजनबी बन जाएगा, उनको आप दीन की बात कहोगे तो स्ट्रेंजर लगेगी, उनको नई बात मालूम होगी, ये क्या कह रहे हो मुसलमानों? दाढ़ी तो हर नबी की सुन्नत है, और आपको मालूम होना चाहिए इंडिया का प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब दाढ़ी वाला है, उनको वजारत के अहदे पर दाढ़ी की शर्म नहीं आती, तो मुझे और आपको क्यों शर्म है? हम तो मुसलमान हैं, बोलो भाई है कि नहीं? अभी एक मुस्लिम नौजवान दीन की दावत के काम में लगे बम्बई में, बांद्रा रेलवे स्टेशन पर उनका जॉब लगा, तो इतनी बड़ी गाड़ी बिल्कुल यंग, अभी तो शादी भी नहीं हुई थी, तो वहां के जो गैर मुस्लिम लोग थे बांद्रा रेलवे स्टेशन पर, उन्होंने कोर्ट में केस दाखिल किया कि दाढ़ी वाला आदमी हमारे साथ आज तक कोई आया नहीं है, गैस को निकालता। मामला हाईकोर्ट में गया, देखो सुनने जैसी बात है, अल्लाह की कैसी मदद आई संगत के साथ। हाईकोर्ट ने जज भी हिंदू, जब वो हिंदुओं ने केस किया मुसलमान दाढ़ी वाले पर, हालांकि बहुत पढ़ा लिखा आदमी, और केस ये किया कि दाढ़ी वाला आदमी आज तक बांद्रा रेलवे स्टेशन पर आया नहीं, लिहाजा इसको बर्खास्त कर दिया जाए। मुसलमानों हाईकोर्ट के जज ने जो फैसला दिया ना, मैंने हिंदी पेपर नवभारत टाइम्स में पढ़ा, बम्बई से निकलता है, देखभाल को मंगवाता हूं, मैंने उसमें पढ़ा कि हाईकोर्ट बॉम्बे के जज ने यह लिखकर दिया कि ये तो बहुत छोटा ओहदा है बांद्रा रेलवे स्टेशन का, इंडिया का सबसे बड़ा ओहदा ओहदा प्रधान का है, प्राइम मिनिस्टर का डॉक्टर मनमोहन सिंह इंडिया का ओहदा प्रधान दाढ़ी वाला है, और वो दाढ़ी के साथ इस ओहदे पर रह सकता है, तो ये मुसलमान बांद्रा के रेलवे स्टेशन पर दाढ़ी के साथ क्यों नहीं रहते? भाई बोलो फैसला अच्छा है कि नहीं? और केस हार गए, केस हार गए,
ये जज ने फैसला दिया। आज हम लोगों को डायरी अजमे भी मालूम है। मैं पिछले दो तीन साल से यूं तो काफी साल से जाता हूं, मगर 15वीं शाबान को बीकानेर जाता हूं राजस्थान। वहां राजस्थान के पास शहर और गांव के पास कानून बनाना कौन है। अगर किसी भी गांव में जाओ वहां घोड़े और ऊंट बहुत जाते हैं। वहां गांव का कानून है कि कोई आदमी घोड़े या ऊंट पर सवारी करे तो गांव के पादर के बाहर बाहर जाता। गांव के अंदर आए पादर आ गया या बस स्टेशन से वहीं उतर जाता। लोगों के सामने इज्जत एहतराम घोड़े पर बैठकर बताओ, लोगों का एहतराम इसमें ये उन्होंने अपना कानून बना। ऐसे बीकानेर शहर का कानून है कि मरकज की मस्जिद जो भी ऐलान है, हालांकि मुसलमानों बिदते मस्जिदों में बहुत ज्यादा है। 102 मस्जिद है बीकानेर शहर में, 102 मस्जिद और सारी मस्जिदें भी। उस मस्जिद का कानून है बीकानेर शहर की मस्जिदों का कि 15वीं शाबान को एक ही मैदान में जमा होगा, फिर कोई भी मतलब कार नहीं, अहले हदीस हो, बरेलवी हो, देवबंदी हो, जमात की कोई एक ही मैदान में जमा। एक आदमी कुर्सी में बैठे हुए थे, उन्होंने बयान के बाद मेरा मुसाफा भी किया, मगर मुझे नहीं मालूम था मैं राजस्थानियों को क्या जानू कौन कौन है। अपने एक दो दिन के लिए जाते हैं, बाद में रमजान मुबारक के बाद जब दारुल खुला ना तो वो साहब ने मुझे लेटर इकरार लिखा। तो इकरार में मैंने दो एड्रेस देखे, एक तो जयपुर राज्यसभा का और दूसरा जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट दिल्ली का, उनके दोनों एड्रेस पड़े। फिर जो मेरे दाई थे बीकानेर के, उन लोगों को मैंने फोन करके पूछा कि किसी साहब का इकरार है ये कौन कौन। अब मौलाना ये बयान में सामने बैठे थे आपके, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है कांग्रेस की तरफ, और मुझे कहा कि मौलाना आपसे मुसाफा भी किया, उनकी धाड़ी देखी हो कि उन्हें सीने को घेर लिया, यानी पार्लियामेंट का मेंबर है और इतनी बड़ी धाड़ी होगी इंडिया का आप अंदाजा लगाना। उनको पार्लियामेंट में धाड़ी के साथ शर्म नहीं आती, और आज हमारी पांच आदमी तो हुकूमत रही है हमको धाड़ी के साथ शर्म आती। यहूदी लोग कभी दाढ़ी शर्म नहीं करते, वो लोग अंदर कान फाड़ते उनके मतलब की बात, उनको शर्म नहीं आती। उनकी जवान लड़कियों पर कोई आश्रय न हो जाए स्कूलों में लिहाजा उनको वो लोग टकला कर देता, बिल्कुल बात साफ करते थे जवान लड़कियों। और वीर जो आती है वीर वो पहले जो बाजार में तैयार भी लगती, ये कोई खाली खाली बात नहीं, बिल्कुल ताकती की बात है जो मैं आपको सुना। वो लोग अपने दिन में पक्के जान का दिन गलत था। आज हमारे पास इस्लाम है, ईमान है, मगर हमको शर्म है। हमारी मां बहनों का आप पर्दे का जो होते हमको शर्म है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की निशानी में निशानी बतलाई कि मुसलमानों में दीन अजनबी बन जाए। आज तो मुसलमानों कयामत की निशानियां दे धमाधम आ रही, धमाधम आ रही। मैं मुसलमानों को 2007 से कह रहा हूं कि मुसलमानों अल्लाह की कसम आप खोलो कयामत से बहुत ज्यादा नजदीक हो गए। 2007 से कह रहा हूं, 2008 में मैंने यूं कहा कि देखना लगता ऐसा है कि अब हम लोग किसी न किसी बड़ी कयामत की निशानी देखें, और 2010 में वो आ गया। इंग्लैंड के पास आइसलैंड में धुआं निकला और 10 दिन तक निकलता रहा, इतना निकला मुसलमानों इतना निकला इतना निकला कि सिर्फ यूरोप में 30,000 एरोप्लेन रोजाना उड़ते हैं, सिर्फ यूरोप में। कसम खाने के लिए एक प्लेन ऊपर नहीं गए, एक प्लेन नीचे नहीं आए। अल्लाह ने इतना धुआं निकाला, इतना धुआं निकाला, पूरा अमेरिका खंड बंद हो गया, पूरा फ्रांस बंद हो गया, इंडिया से जितनी फ्लाइट और प्लेन जाते थे टोटल बंद, और दुनिया भर के 60 लाख मुसाफिर दुनिया भर के एयरपोर्ट पर फंस गए। 2010 अप्रैल में यह किस्सा हुआ। कुरान पाक में अल्लाह ने इशारा फरमाया, कौन सा दुनिया उमदा मैं तुमको पारा नंबर भी बदला दूं, आयत नंबर भी बदला दूं, ताकि तुम्हारी आंख खुले। इतनी बड़ी निशानी हो गई और हम लोग राह देखते हैं और ऐसा समझते हैं कि भी कयामत को बहुत देर,
25वां पारा, याद रखो 25वां पारा सूरह दुखान आयत नंबर 25 में अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कि जब जमीन के धुआं निकले कयामत से पहले पहले और आसमानों पर फैल जाए और लोगों के काम को बंद कर दे, कुरान में यक्षन्नास, तो समझ जाना ये कयामत की बड़ी निशानी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीस में 10 बड़ी निशानियां बतलाई। भाई जोर से बोलो, कितनी बड़ी निशानी? 10। बाल हदीसों में 8वें नंबर पर है और बाल हदीसों में 7वें नंबर पर। अब कितनी? 2-3 बाकी रही। अब क्या खबर आएगी मालूम है? मैं टाइम करके नहीं बतलाता, ये तो अल्लाह का काम है। कुरान हदीस में जो लिखी है, जो बाकी वो हमारे लोग रात ही पढ़ाते हैं। अब मुसलमान क्या पूरी दुनिया के लोग सुनेंगे कि या तो जमीन से जानवर निकलेगा और वो जानवर इंसानों से बात करके कयामत की खबर रखते हैं। कुरान पाक, चलो ये दुनिया का फिक्र हमको ना समझते, बोलो भाई हम लोगों को खबर थी, उलमा ने हमको बतलाया। भाई जोर से बोलो ना, खबर थी मगर वो धुआं निकल गया। तो सब मिलकर जोर से बोलो बेटे, इतना जोर से बोलो कि खुर्शीद पार्क में क्या भरूच में भी आज तक तो इतना जोर से इंशाअल्लाह बेशक बता, जो धुआं निकालने पर कुदरत रखता है वो जमीन से जानवर निकालने पर इतना पता रखता है। या तो जमीन से जानवर निकलने की खबर आएगी या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम क्या आसमान से उतरने की खबर, देख लेते। और ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे तो इमाम मेहदी जाहिर होंगे, फिर ये दोनों मिलकर इसराइल जाएंगे, मक्का होते हुए इसराइल, और वहां जाकर काने दज्जाल को खत्म करेंगे। आप चलिए सालों में देख लेते हैं। और फिर आखिरी निशानी क्या होगी? सूरज पश्चिम की दिशा से निकले और ये कयामत की आखिरी निशानी है। और फिर दोबारा इधर नहीं आएगा, इधर से निकलेगा उधर जाएगा। हुजूर ने फरमाया आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से पूरब से निकलता और पश्चिम में छुपता, मगर कयामत से पहले पहले पश्चिम से निकलेगा और पूरब में जाएगा छुपने के लिए। और ये आखिरी निशानी, उसके बाद तोबा के दरवाजे, जोर से बोलो भाई, बंद, बिल्कुल बंद। कोई मोमिन भी तोबा करेगा तो अल्लाह तआला नहीं करेगा। अभी मामला है ये तोबा का जमाना, अपने गुनाहों की माफी मांगो, अल्लाह से करीब हो जाओ, नमाजों के खूब पाबंद रहो, हलाल में भी खाओ, सूखी रोटी खाने का वक्त है मगर हराम और शर्मानी रोजी रखी रखी। टेलीविजन के धंधे, प्रोग्राम और फिल्मी चीजें सब बंद हो जानी चाहिए। ये जो दुनिया में धरतीकंप और जलजले आ रहे हैं ये फिल्मी गानों की वजह से, शराब, जुआ, जुगाड़ और दीनाकारियों की वजह से। मुसलमानों, धरतीकंप को देखो, अरे आदमी गिनते गिनते थक जाए। वो संदेश पेपर वाला लिख रहा था जनवरी में, जनवरी की बात कर रहा था कि सिर्फ 22 दिन में गुजरात में 166 झंझरे हुए, 22 दिन। अभी मैं नौसारी कांगोई में था, इस महीने की 34वीं तारीख थी, मैंने कांगोई वालों से कहा कि देखो 2-3 दिन से कोई खबर नहीं, बाकी पूरा हफ्ता झंझरा है, पूरे हफ्ते में एक दिन खाली हुआ। मैंने कहा 2-4 दिन में राह देखना, कहीं ना कहीं दुखो रहा है। और जो धरती का हुए मुसलमानों, अल्लाह ऊपर अभी 10 दिन पहले इंडोनेशिया समेत दुनिया के 23 मुल्कों में धरती का हुआ, फिर दूसरे ही दिन कचभुज में 4 धरती का हुआ और उसी दिन वापस बंबई में 4 जगह 3 जगह धरती का हुआ। और दिन कनाडा से खबर आई कि उन्होंने अभी मेक्सिको में हुआ और अभी अमेरिका में 2 जगह धरती का, और लगातार चालू। फिर अभी 4 दिन पहले 3 दिन हुए वापस गुजरात समाचार में था इंडोनेशिया में 6.6 का जल्द। मुसलमानों में कसम खाकर कहता हूं ये जलजले 2007 से चालू है, 5 बरस हो गए बंद होने का नाम नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की निशानियां बतलाते हुए फरमाया जब झूठ आम हो जाए, जब शराब आम हो जाए, जब जुआ और जुगार आम हो जाए और जब जीनाकारी आम हो जाए, तो बाद सलाजी उसके बाद जलजलों के साल कयामत तक चालू होती है। भाई एक आध बार तो जोर से बोलो, बेशक चालू हो गए कि नहीं हो गए? अभी 2 दिन से कोई खबर नहीं, आप देख लेना चंद दिनों में खबर आएगी, मेरे कहने से नहीं आएगी। कोई गलत बात ध्यान मत करना, मांगना तो गुना है, जलजले मांगना मुसीबत है और मुसीबत मांगना गुना है। बोलो भाई गुना है कि नहीं? मैं तो सिर्फ अल्लाह का प्रोग्राम बदला था, मैं इस साल में बाहर से आया और मैंने ईद की नमाज को सदा से हल बटवा दी। मैं बयान में कह रहा हूं कि देखना 8-10 दिन में खबर आएगी और फिर पूरे ऑल इंडिया में जाती है, मेरे कहने से थोड़ी। मैं तो सिर्फ प्रोग्राम बदला रहा हूं कि
चैनल चालू हो चुकी है। मैं चलो कल उस पर इसका बयान बंद कर दूँ तो क्या अल्लाह ताला तुझे धरती को लाने देर बंद बोलना बंद करने से बंद कर देंगे? भाई जोर से बोलो बंद करेंगे? बंद कराना हो तो एक ही काम है, जीना कार्य बंद कर। और जीना के जितने असराब है, टेलीविजन के गंदे प्रोग्राम, गंदी सीरियल है, इतने गाने देखना, फिल्म देखना, और उसके बाद जितनी जीना की शक्लें वो सब छोड़ दो। मोबाइल का गलत इस्तेमाल छोड़ दो, माँ बहने भी मोबाइल का गलत इस्तेमाल छोड़ दो, और समाज को पाक करने की कोशिश करो। ये पहला जिला से होते हुए इलाके का इलाके जो है हिफाजत करो। हालात बहुत खराब है मुसलमानों। इधर कुरान हदीस का बयान मैं आपको सुना रहा हूं, इधर साइंस वालों ने गवाही दे दी, इधर आप आंखों से जलजले देख रहे हैं, लगातार चालू है, लगातार बंद होने का नाम नहीं ले। दुनिया की तारीख में आज तक इतने जलजले नहीं हुए मुसलमानों। अखबार वाले लिख रहे हैं कि दुनिया जब से कायम आज तक इतने धरती कर दी, एक साथ 23 मुल्कों में धरती कम क्या होती। ये पलसाना नवसारी के पास पहले पूरा पलसाना खाली हो गया, सूरत वराचा रोड खाली हो गया, एक झटके की असर आई तो कयामत का बड़ा झटका देता है। अरे मुसलमानों, हम लोग डराते हैं, अगर आपको खुशखबरी भी कह देते हैं, अगर कयामत आ गई तो कयामत से पहले पहले तैयारी करो, और आ गई तो बोलो जोर से इंशाअल्लाह जन्नत में जाने का वक्त भी आ गया। ये दुनिया तो फानी है, इसलिए अपने हालात को सुधारो। इधर साइंस वाले कई साल से ऐलान कर रहे हैं, डूम्स डे इज नॉट फॉर। अखबारों में आ रहा है, अमेरिका के साइंटिस्ट ने सिग्नेचर करके दे दी कि 2050 में जो खत्म न हो जाए तो हमको जिंदा फांसी देते हैं। साइंस वालों ने इतना चैलेंज के साथ किया, मगर मुसलमानों हमारा ईमान जोर से बोलो के ऊपर है। 2050 पर हमारा ईमान, क्योंकि अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कयामत की घड़ी नहीं बतलाई, तो मैं और आपको साइंस वाले क्या किया। ये अल्लाह का प्राइवेट मामला, कुरान पाक में है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी वो घड़ी कब आएगी वो हमने बतलाया था। ये अल्लाह का प्राइवेट मामला है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे कि इंसान अपने जानवर को पानी पिलाने के लिए गया हो, आज की जुबान में कहूं अपनी फोर व्हीलर गाड़ी में पेट्रोल या डीजल पुराने गया होगा और खुशी होगी कि चलो पेट्रोल पुरा लिया, इसी चैनल अपने सफर कर रहा हूं। हदीस में खुशी में होगा कि मैं नई दुनिया देखने जा रहा हूं, और इसी सोच में होगा पेट्रोल पंप पर ही पहले हदीस में। और एक आदमी हदीस में कपड़ा खरीदने गया होगा दुकान पर, कपड़ा खरीदा के बहुत खूबसूरत कपड़ा खरीद लिया, पैसे दे दिए, कपड़ा खरीदने वाले के हाथ में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे और पैसा वो गिन रहा दुकानदार, और अंदर से खुश है कि मुझे कितना नफा मिला, वो पैसे गिन रहा है, और ये इस खुशी में है कि कपड़े फुला दर्जी के पास खिलवाऊंगा और फुला ईद शादी की खुशी में पहनूंगा, दोनों इसी खुशी में होकर दुकान ही में होकर कयामत आई। जो करना है मुसलमानों, अब कदम को बढ़ाओ अल्लाह के घर की तरफ, रोना चालू कर दो। हालात बहुत, अब तो साइंस वाले फिल्म का 2012 द एंड ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया खत्म होने का दिन 2012। ये तो सुबह की चाय भी पीने नहीं देंगे, उनका मत मानना, वो तो अंदाजा लगाते हैं, उनका अंदाजा कोई जरूरी हो कोई खुदा दूरी, वो तो अंदाजा लगा रहे हैं कि धरती कम बहुत हो रहे हैं, शायद अब जमीन का पिकता टूट जाए। वो कह रहे हैं कि आसमान से इतना जोर से धमाका होगा एक एक ही सेकंड में टाइम खत्म, दुनिया खत्म होगा। इसलिए इस्लाम के लिए सबसे बड़ी खुशी का मौका है कि जो साइंस वाले कयामत के इंकार करते थे उन्होंने इकरार कर लिया कि कयामत की बहुत ज्यादा नजदीक है। मैंने वो पूरी थ्योरी अंग्रेजी में पढ़ी कि वो जो फिल्म आई है द डूम्स डे, कयामत अंतिम दिन, उसमें मैंने खुद पढ़ा मुसलमानों, उसमें जो फिल्मी डायरेक्टर है बहुत अच्छी बात, बल्कि वही बात जो कुरान हदीस में अल्लाह ने हमको बताया, वही बात ये लोग दोहरा रहे। उन्होंने कहा कि कयामत इसलिए करीब आ रही है कि इंसान खुदा की राह पर चला जाए। बोलो भाई बात सही है कि नहीं? और यही बात तो कुरान में कही, तो सीधे आ जाओ ना कुरान हदीस की बात मानो, फिल्म की बात मानने की क्या जरूरत है। इतनी जीनाकारियां बढ़ गई मुस्लिम समाज में भी कि अल्लाह
اور جتنے بچے ہیں وہ ایمان کی وجہ سے بچے ہیں. اللہ کے بندوں سب سے بڑا عذاب زیناکاریوں کا ہے. قرآن پاک میں زیناکاری کرنے کی دو سزا ہے, ایک حلال راستہ چھوڑا نکاح والا راستہ اس کی سزا, اور ایک گناہ والے راستے پر گیا اس کی ڈبل سزا بتائی. اور قرآن ہے وہ اپنے پی ہی مہانا, لمبی مدت تک اس ایمان والے کو بھی جہنم کی آگ میں اللہ تعالیٰ دلیل کرے گا جو زینا کرے گا. آدمی شادی کر رہا ہے, حلال راستہ ہے, تو گناہ کی طرف جانے کی ضرورت کیا ہے؟ مسلمانوں میں سچ کیا چاہوں, اخبار والے لکھ رہے ہیں کہ روٹھے بھی قدرت, دھرتی کم ہو رہے ہیں تو پیپر میں لکھتا ہے روٹھے بھی قدرت. بھائی کیوں روٹھا ہوا اللہ, وہ اس لیے روٹھا کہ زمین پر گناہ بڑھ رہے ہیں. بھائی زور سے انہوں نے بڑھ جائیں گے, پوری دنیا کی بات کر زینا کاریاں بہت. اللہ تعالیٰ ہماری آمین تو کہو ہماری سب کی حفاظت, اللہ تعالیٰ ہماری آنے والی نسلوں کو پاک رکھے ان گناہوں سے. بس یہ چند باتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے کہی تھی. اخیر میں دعا کراتے ہیں, سب سے پہلے زور سے ایک بار انشاءاللہ کہو کہ جتنی باتیں سنی کہو انشاءاللہ, اتنا زور سے کہو کہ بھروچ شہر میں آج تک اتنا زور سے کسی نے کہو, کہو زور سے انشاءاللہ کہ آخرت کی زوردار تیاری کریں گے. اللہ سب کو توفیق عطا فرمائے. البتہ ایک نصیحت کر کے جاتا ہوں اور وہ بہت ضروری ہے, آپ لوگ بھروچ شہر میں رہتے ہیں, مجھے بڑا دکھ ہوا کہ آپ لوگوں کو جیسی محنت کرنی چاہیے نوجوانوں کو ایسی محنت نہیں کی. آپ نے کل میں نوشاری میں کہا اتنا مجمع مسلمانوں کی, اتنا مجمع کہ اللہ یہ جو میدان ہے نا اس سے بڑا میدان بن رہا ہے, اور صرف دو دن کا ان کو موقع ملا. میرا ایک پروگرام ایک جگہ سے کینسل ہوا تھا, ان کو موقع مل گیا, انہوں نے بینر لگا کتنے اتنے بڑے, اور تم لوگوں نے کتنے لگا اتنے, ایسا لگتا ہے درود شریف کی فضیلت کا پرچہ لگا ہوا تھا. ارے محنت کرو اللہ کے بندے, لوگ دنیا کے لیے کسی کسی ایڈورٹائز کرتے ہیں. آج کی بات چھوڑ دو جو ہو گیا ہو, میں آئندہ کے لیے کہہ رہا ہوں کسی بھی آدمی کو بناؤ, پرچے اتنے بڑے بڑے ہونے چاہیے آدمی کو لگے ایسا کہ اللہ کے دین کی مجلس قائم ہو. ابھی شادیوں میں خدا جانے دنیا بھر کے خرچے کرتے ہیں, دنیا بھر کے خرچے کرتے ہیں کیا اللہ کے دین کے لیے ہم محنت نہیں کرتے. بہت ضروری ہے مسلمانوں کہ ہم لوگ علماء کی مجلسوں کے لیے زیادہ محنت کریں. اس لیے یاد رکھو بھائی, زور سے بولو انشاءاللہ کرو گے نہیں, اللہ توفیق دے. اور آپ روس سے چھوٹا موٹا آپ بڑے بڑے پرچے لگاتے ہیں, ہاسپٹل لگاتے ہیں اور گھر گھر اعلان کرتے آپ, گلی گلی رکشا لیتا ہے, یہ 200 آدمی بہت زیادہ بجرو. اللہ تعالیٰ سے آپ لوگوں کو بہترین بدلہ عطا فرمائے. جو حضرات تشریف لائے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بہترین اس کا بدلہ عطا فرمائے, ماں بہنوں کو بھی بہترین بدلہ عطا فرمائے, جن علماء کرام نے اور نوجوانوں نے محنت کی ہے اور جن لوگوں نے اس میں حصہ لیا ہے, اللہ تعالیٰ سارے کی دنیا اور آخرت دونوں چمکا دے. یہ چند باتیں کہیں گے, یہ اجمل اور جمنا جہاں امین بات باخر کا وانا الحمد للہ رب العالمین. گرو شریف پر بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله اغفر لنا أعمال غناهم وما أكثر اے اللہ ہماری خطاؤں سے نظر فرما, بڑا بہت گنہگار ہے, بڑے خطاکار سیاہ کار ہے, بڑے مجرم ہے. اے اللہ آپ کی بارگاہ کے بہت بڑے پاپی ہے, اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. اے اللہ ہماری عمروں میں برکت عطا فرما, نیک اعمال کے ساتھ تندرستی کے ساتھ گناہوں سے بچاتے ہوئے. پر مولا جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں, ہم سب کو ایمان پر فرما. مولا ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے, بڑی گستاخیاں کی ہے, بڑی بےعدلیاں کی ہے, اللہ ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما, بڑے لمبی عمر عطا فرما, نیک اعمال کے ساتھ تندرستی کے ساتھ گناہوں سے بچاتے ہوئے. اور مولا جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ
ہے اللہ اے اللہ ایمان پر موت کی بھیک مانگتے ہیں, پوری امت کو ایمان پر موت کا فرما. اللہ آج ہم نے سیلے ہوئے کپڑے پہنے ہیں, ایک دن کفن پہنایا جائے گا, آج اپنے ہاتھوں سے غسل کرتے ہیں, کل موت کے بعد دوسرے لوگ ہمیں غسل دیں گے. غسل موت سے پہلے غسل توبہ کی توفیق عطا فرما, کفن پہنائے جانے سے پہلے پہلے نیک اعمال کا کفن پہننے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہم سب کی حاضری کو یہاں قبول فرما, جتنی دین کی بات سنی اللہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. مولا قیامت کے الارام پر الارام بج رہے ہیں, اب یہ انسان تیری پکڑ سے چھوٹنے والا نہیں ہے. اے اللہ یہ دوبارہ زندہ کر کے قیامت کے میدان میں حاضر کیے جائیں گے. اور اے اللہ بہت بڑی طاقتوں کا مالک ہے, جو پہلی بار پیدا کر چکا ہے قیامت کے دن وہی دوبارہ پیدا کرے گا. اے اللہ جب دوبارہ زندہ کرے تو ایمان والوں میں شامل فرما. اللہ قرآن پاک میں آپ نے بہت ڈرایا ہے کہ دو جگہ قیامت کے دن انسانوں کے لیے بہت خطرناک ہوگی. پہلی جگہ جب ترازو میں اعمال تولے جائیں گے, آپ نے فرمایا جب نیک اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا وہی جنت میں جا سکے گا, اور جس کا گناہوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا. اور اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور زیادہ ڈرایا کہ من نکش فقد ہلک, جس کو ترازو پر پکڑا گیا اور اسے یوں کہا کہ سائد پہ کھڑے ہو جاؤ, آج تمہارا حساب ہونے والا ہے. حضور نے فرمایا تو برباد ہونے والا, اور اللہ اس سے زیادہ خطرناک تم سے رات. آپ نے فرمایا وہی ڈرنگ کو ملنا والی دہا, تم میں سے کوئی ایک بھی پل سراط پر بچنے نہیں پائے گا. پل سراط بال سے باریک ہے اور تلوار سے تیز ہے, اے اللہ اس پر سے ہر ایک کو گزارا جائے گا. وہ تھرمومیٹر ہوگا, وہ بتلا دے گا کہ کون جنت کا مستحق ہے اور کون جنت میں پھینکنے کا مستحق ہے. اللہ جنت تو اس کے نیچے ہوگی اور جنت سامنے ہوگی. اے اللہ آپ نے قرآن پاک میں فرمایا جو جو سراط کو پار لگے پار کر لے گا وہ جنتی ہو جائے گا. اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ لوگ کٹ کٹ کے نیچے جہنم میں گرتے ہوں گے, جہاں ان کو ان کے ماں باپ رشتے دار بھائی بہن کوئی ساتھ نہیں دے گا. پروردگار عالم کٹ کٹ کر جہنم میں گرنے سے ہماری حفاظت کرے. اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ڈرایا کہ جس کے تین بچے بچپن میں مر جائیں ان ماں باپ اتنی بڑی عزت ہے قیامت کے دن کہ ان کو جہنم کی آگ چھوئے گی بھی نہیں, ٹچ بھی نہیں کرے گی. مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چاہے ان ماں باپ کی اتنی بڑی عزت ہوگی تین بچے بچپن میں مرنے کی وجہ سے, مگر میرا اللہ ان ماں باپ کو بھی پل سراط پر تو نہیں چھوڑ سکتے. اے اللہ پل سراط سب کے لیے آسان کرنا, اللہ اپنے عذاب سے ہماری حفاظت کرنا, ہماری سب کی حاضری کو قبول فرما. مولا جب موت آ جائے تو ایمان پر موت دے دینا, قبر میں راحت عطا کرنا. اللہ عذاب نام کی کوئی چیز ہم کو چھوئے نہیں, اللہ اس کا خیال رکھنا. اللہ تو عجیب و غریب ہے, تو ہمارا راحمین اکرم الاکرمین ہے, تو ہمارے ماں باپ دادا دادی نانا نانی پر دادے پر نبنے پر نانیاں پر دادیاں سب کی تو محنت کرنا. اللہ ان کی قبروں کو دور سے بھر دے, ان کے درجات کو ملک بھروا دے. اللہ تم سب کو معاف کر دے, ان کے گناہوں کو معاف کر دے. اللہ ان کی نیکیوں کو قبول فرما لے. اللہ اگر ماں باپ نے دادا دادی نانے نانیوں نے اللہ انہوں نے محنت یہ درد کی ہوگی تو ہم تک دین نہ پہنچ سکے. اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تابعین تبع تابعین سب کو بہترین بدلہ دے. اللہ یہ دارالعلوم کی والا کے آگے تعلیم کی مزارات ہیں, اللہ ان حضرات کو بہترین بدلہ عطا فرما, ان کے درجات کا غرب فرما. یہ حضرات اسلام پھیلانے کے لیے یہاں آئے تھے. اے اللہ ہم سب کو معاف کرنا, ہمارے مردوں کو بھی معاف کرنا, ہماری عورتوں کو بھی معاف کرنا, مردوں کو داڑھی کی سنت زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما, ماں بہنوں کو پردے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمارے ان سارے جوانوں نے جو محنت کی ہے, اے اللہ علماء کرام نے اللہ ان کی محنتوں کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی قبول فرما. ہماری دعاؤں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل, اے اللہ آپ کے پاک ناموں کے طفیل اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل قبول فرما. کما قال اللہ تعالی شأنہ فی حبیبی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا ونبینا وسیدنا وحبیبنا وسندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.